तो देखूंगा, मैं तो देखूंगा, तुम भी देखोगे, तुम भी देखोगे. अस्सलाम वालेकुम. आपके प्रोग्राम पॉलिटिक्स टुडे के साथ मैं डॉक्टर मोना काजिम शाह आपकी खिदमत में हाजिर हूँ. आज का हमारा प्रोग्राम एक बहुत ही बर्निंग इशू जो 2-3 रोज से शुरू हुआ है, और द मेन टॉपिक ऑफ द शो इज MQM एंड इट्स इंट्रा पार्टी रिफ्ट्स. इनके अंदरूनी मामला जो हैं उनके ऊपर आज हम नजर डालेंगे. शुरू मामलात हुए जब ज़हरा हुसैन जो कि पीटीआई की वन ऑफ द फाउंडिंग मेंबर्स थी और विमेन विंग्स कराची की पीटीआई की प्रेसिडेंट भी थी, उनका कत्ल होता है कराची में इलेक्शन की रात को, इलेक्शन नंबर 2 टू बी मोर प्रिसाइज, उसकी रात को. और उसके बाद जो है वो इमरान खान साहब का एक निहायती कुछ बयान आता है, एक वॉलेटाइल किस्म का, कि वो लंदन की गवर्नमेंट को, बरतानिया की गवर्नमेंट को और अल्ताफ हुसैन साहब को इस हादसे का जिम्मेदार ठहराते हैं, और उन्होंने अल्ताफ हुसैन साहब का नाम स्पेसिफिकली लिया. इसके ऊपर MQM का रिएक्शन आया, और उसी वक्त रातों रात जो है वो फारूक सत्तार साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली. उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के रिएक्शन में अल्ताफ हुसैन साहब की एक और कॉन्फ्रेंस या टेलीफोनिक खिताब 90 पे हुआ, जिसके बाद अलेजिडली सुना जाता है कि राब्ता कमेटी जो है उनमें और कारकुनान में झड़प हुई और मारपीट भी हुई, और कैमरे भी जब्त किए गए जो लोग वहां पे कवरेज कर रहे थे उसकी, और वो हिस्सा निकाल करके फिर उन कैमरामैन को जाने की इजाजत मिली 90 से. इसमें इसके कोई प्रूफ्स नहीं है ऑब्वियसली, लेकिन जो वहां पे लोग मौजूद थे, वहां पर जो जर्नलिस्ट मौजूद थे और जो लोकल लोग मौजूद थे, उनसे बातचीत के बाद ये नतीजा निकला कि जी ऐसा कुछ हुआ था. अच्छा जी, हम शुरू करेंगे. और गेस्ट लिस्ट मैं आपको बताऊं, बड़ी इंटरेस्टिंग गेस्ट लिस्ट है मेरे पास. डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, आपको याद होगा, डिप्टी कन्वीनर थे MQM के USA से, और इस वक्त राब्ता कमेटी का हिस्सा हैं और कराची में मौजूद हैं. वो हमें ज्वाइन करेंगे कराची से, और उनसे हालात जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ग्राउंड रियलिटी क्या है. इसके अलावा असद सिद्दीकी जो यहाँ लोकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं MQM की, उनसे भी बात करेंगे. इसके अलावा हमारे इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट और बहुत ही मोहतरम हमारे जर्नलिस्ट आसिफ जिलानी जो BBC के लिए काम करते थे और लंदन में सब मुकीम हैं, उनसे हम तज्जिया लेंगे हालात का. शाहिद कुरैशी, ही इज अ न्यू एडिशन टू आवर शो एंड आई एम वेरी वेरी प्राउड. ये अल जजीरा के लिए लिखते हैं, BBC के लिए काम करते हैं, बहुत ही क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं और बड़ी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म की है इन्होंने MQM के लिए स्पेसिफिकली, उनके हवाले से उनसे भी बातचीत करेंगे. इसके अलावा लास्ट बट नॉट द लीस्ट, देयर इज एन MQM इंसाइडर. दिस गाय, इनका मैं नाम और लोकेशन नहीं बताऊंगी क्योंकि इनका गुजारिश था कि ना उसको रिवील किया जाए फॉर हिज ओन पर्सनल रीजंस. ही वाज अ पार्ट ऑफ MQM and then he left MQM and left the country. He wants to say something and he wants to tell us how MQM functions. उनका इंटरव्यू भी लेंगे, उनको लाइव एयर पे लेंगे थोड़ी देर में. लेकिन इस पूरे ताने बाने को बुनने के लिए 2 तकरीरें सुनना बहुत जरूरी है. पहले मैं आपको फारूक सत्तार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का थोड़ा सा पोर्शन सुनाती हूं, और फिर उस 90 पे जो खिताब अल्ताफ हुसैन साहब ने किया है उसका पोर्शन सुनेंगे. उसके बाद अपने गेस्ट्स को इंक्लूड करेंगे, और ऑफ कोर्स उसके बाद आपकी राय भी लेंगे. 972-231-1110 स्टूडियो का नंबर पार्टिसिपेशन के लिए. अगेन 972-231-1110. Let's start with फारूक सत्तार साहब्स प्रेस कॉन्फ्रेंस. एक जानिबदाराना, गैर मुनसिफाना, झरलू इंतखाब मुनक्कद किया गया NA 250 में. हम इस झरलू, गैर मुनसिफाना और जानिबदाराना इंतखाब की भी सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत करते हैं. ये 2 बातों के लिए आज हमने आपको यहां पर दावत दी है. मैं इसी ज़िम्न में चूंकि एक अदम बर्दाश्त और इनटॉलरेंस का मुजाहरा किया है इमरान खान ने, जिससे करोड़ों चाहने वालों ने, कायदे तहरीक अल्ताफ भाई के करोड़ों चाहने वालों के जज्बात मजरूह हुए हैं, उनके जज्बात को ठेस पहुंची है.
متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم بشمول پاکستان دنیا بھر میں جہاں جہاں قائد تحریک الطاف بھائی کے چاہنے والے ہیں وہ اپنے جذبات کا اظہار کے لیے اپنے شدید رد عمل کا اظہار کرنے کے لیے پرامن احتجاجی مظاہرے کریں گے پاکستان میں اور پاکستان کے باہر بھی. تو یہ متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے. آج کی اس پریس کانفرنس کا مقصد یہی ہے کہ آپ کے سامنے اپنے اس آئندہ کے لائحہ عمل کے بارے میں ہم آپ کو بتائیں. پرامن احتجاجی مظاہروں کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی اپنا آئینی اور قانونی حق محفوظ رکھتے ہیں اور اس کی بھی تیاری ہو رہی ہے. ہمارے آئینی قانونی ماہرین عمران خان کی جانب سے جو بہتان تراشی ہوئی ہے کہ ابھی زہرا شاہد حسین کے قتل کی تفصیلات بھی نہیں آئیں کہ یہ قتل اسٹریٹ کرائم تھا یا یہ قتل کوئی ٹارگٹ کلنگ کا واقعہ تھا یا اس کے علاوہ کوئی اور محرکات تھے اس قتل کے پیچھے. جس طرح اجلت میں بہتان تراشی کر کے قائد تحریک الطاف بھائی کے خلاف نفرت کا اظہار کیا گیا ہے تو ظاہر ہے کہ جب نفرت کے بیج بوئے جائیں گے تو پھر دوسری جانب سے بھی نفرت کا مظاہرہ ہوگا. لیکن ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اپنی اس نفرت کا اظہار پرامن احتجاجی مظاہروں سے کریں گے, سیاسی جمہوری طریقوں سے کریں گے, آئینی اور قانونی جو آپشنز ہمارے پاس ہیں ان کو اختیار کر کے کریں گے, کیونکہ ہمیں بھی اپنے کارکنوں اور حق پرست عوام کے جذبات کو کہیں نہ کہیں ان کے اظہار کے لیے بھی ہمیں بھی انہیں کوئی رستہ دینا ہے. تو ہم نفرت کا جواب نفرت سے نہیں دے رہے ہیں. ہم نے الزامات کے جواب میں ہم نے کوئی الزامات کی بارش نہیں کی ہے, لیکن پرامن احتجاجی مظاہرے کرنا, جہاں ممکن ہو وہاں پرامن دھرنے دینا اور آئینی قانونی راستہ استعمال کرنا, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ حق ہے اور یہ عمل ہم کرنے جا رہے ہیں. میں یہاں پر یہ بھی سمجھتا ہوں کہ آج دیکھیں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی بھی ہو گیا. جی سن رہے تھے آپ تقریر فاروق ستار صاحب کی جو پریس کانفرنس تھی, اور اس وقت اس پریس کانفرنس کو اگر آپ دیکھیں گے تو ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی بھی فاروق ستار کے ساتھ بالکل برابر میں کھڑے ہوئے ہیں, اور کیونکہ وقت کی ہمیں ٹائم ڈفرنس کی وجہ سے پرابلم ہے, لہٰذا اس سے پہلے کہ میں الطاف حسین صاحب کی آپ کو اسپیچ سناؤں جو انہوں نے 9-0 پہ دی, اس سے پہلے ہم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کو لائن پہ لیتے ہیں اور پھر ہم اپنی اسپیچ کی طرف جائیں گے. السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر خالد مقبول. جی بہت بہت شکریہ. وعلیکم السلام. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ڈاکٹر خالد, آپ جو ہے وہ ان تمام آپ دھرنوں کا بھی حصہ رہے, آپ اس پریس کانفرنس کا بھی حصہ رہے, آپ اس 9-0 کی اس کنٹروورشل تقریر کا بھی حصہ رہے جس کے بعد یہ سارے رومرز اٹھنے شروع ہوئے MQM کی طرف. آپ ہمارے گراؤنڈ ریئلٹی جاننا چاہیں گے ڈاکٹر صدیقی کے. آئی تھنک آئی لاس ڈاکٹر صدیقی, لیٹ می ٹرائی ٹو گیٹ اے ہولڈ آف ہم اگین. ایک سفید اور سیاہ میں جو فرق ہے وہ بھی واضح ہو گیا, اور آپ نے خود یہ دیکھا کہ MQM اور اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی اور کئی اور جماعتوں نے NA 250 کے انتخابات کا بائیکاٹ کیا. یہ جو جھرلو انتخاب ہوا اور جو ناانصافی ہوئی, جس طرح 140 پولنگ اسٹیشن کے
ووٹرز اور کانسٹیٹیوئنٹس کو ڈس انفرینچائز کیا گیا, انہیں ان کے ووٹ دینے کے حق سے محروم کیا گیا, پک اینڈ چوز کیا گیا, فیوریٹزم سے کام لیا گیا, نیپوٹزم سے کام لیا گیا, مکمل جانبداری کا مظاہرہ کیا گیا. تو آج ہمارا موقف سچا ثابت ہوا, اور یہ صرف ایم کیو ایم نے, پیپلز پارٹی نے اور باقی جماعتوں نے اس جھرلو الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کیا. آج 43 پولنگ اسٹیشنوں پر جو ووٹرز ٹرن آؤٹ رہا ہے, کہیں پر 7 ووٹ ڈالے گئے, کہیں 4 ووٹ ڈلے, کہیں 17 ووٹ ڈلے, اور اوسطاً 10 سے 15% سے زیادہ وہاں پر پولنگ نہیں ہوئی. گویا کہ جی کیا چھٹی کا دن, جبکہ آج اتوار ہے, چھٹی کا دن ہے, اور اس کے باوجود 10% سے زیادہ لوگ ووٹ ڈالنے نہیں آئے. اس کا یہ واضح مطلب ہے کہ اہلیان ڈیفنس اور کلفٹن نے بھی آج کے جھرلو الیکشن کا بائیکاٹ کیا ہے. ہم قائد کی موت اور یہ قائد تحریک الطاف بھائی کی محبت پر مہر لگائی ہے, اور قائد تحریک الطاف بھائی سے اپنی محبت کا اظہار کیا. میں اہلیان ڈیفنس اور کلفٹن اور جو NA 250 کے ووٹرز ہیں انہیں بھی زبردست خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بھی اس سازش کو سمجھا کہ ایک اور سازش ہو رہی ہے, چاہے وہ زہرا شاہد حسین کا بہیمانہ قتل ہو, زہرا آپا کا, ہماری بہن کا, یہ بھی سازش ہے. اور جو یہ سلیکٹو ٹریٹمنٹ اور سلوک ہے کہ جہاں اپنی مرضی سے 43 پولنگ اسٹیشن اٹھا لیے گئے, جبکہ باقی 140 پولنگ اسٹیشن بھی ایسے ہیں کہ جہاں 9 گھنٹے کی پولنگ نہیں ہوئی, کہیں 1 گھنٹے کی پولنگ ہوئی, کہیں آدھے گھنٹے کی پولنگ ہوئی, کہیں 2 گھنٹے, کہیں 3 گھنٹے, حد سے حد 4 یا 5 گھنٹے کی پولنگ ہوئی. اور وہاں پر بھی ووٹرز ٹرن آؤٹ NA 250 کہ 140 اسٹیشن جہاں جیسی تیسی پولنگ کو مان لیا گیا, اور 43 پولنگ اسٹیشنوں پر دوبارہ پولنگ کی گئی. اگر تمام 180 پولنگ اسٹیشن کے جب رزلٹ سامنے آئیں گے, اور اگر 30% سے وہاں کم ووٹرز ٹرن آؤٹ ہوگا, تو یہ اس بات کی غمازی ہے کہ آج بھی وہاں کے ووٹرز اس بات کا تقاضا کرتے ہیں. ہم پھر اپنے اس مطالبے کو دہراتے ہیں کہ ہم جو جانبدارانہ غیر منصفانہ یہ جھرلو الیکشن ہے اس کو مسترد کرتے ہیں, اور پھر مطالبہ کرتے ہیں کہ NA 250 میں جو پاکستان کا بلوچستان کے بعد واحد حلقہ ہے کہ جہاں پر سب سے کم ووٹرز ٹرن آؤٹ ہے, کیونکہ آپ نے 140 پولنگ اسٹیشن کے ووٹرز کو ان کے حق کے رائے دہی اور ووٹ دینے کے حق سے محروم رکھا ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ NA 250 میں پورے پاکستان میں ووٹرز ٹرن آؤٹ کتنا ہے, 50%, 60%. پورے کراچی میں کتنا ووٹرز ٹرن آؤٹ ہے, 50%, 60%. اور NA 250 میں 43 پولنگ اسٹیشنوں میں کتنا, 10%, حد سے حد 15%, اور اگر 140 کو بھی ملا لیں تو یہ بھی کوئی 30% سے زیادہ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ MQM کے مینڈیٹ پر نقب زنی ہے اور براڈ ڈے لائٹ ڈکیتی ہے. ہم اس رہزنی کو, اس ڈکیتی کو مسترد کرتے ہیں اور سخت ترین الفاظ میں اس کی مذمت کرتے ہیں. معزز, اب بات تھوڑی سی ہو جائے
بہتان تراشی اور الزام تراشی کی. یہ پوری بتا دیجیے گا کہ یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, آگے کام آئے گا. میں یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ ای سی پی نے پولنگ اسٹیشن 138 اور 178 کو اچانک ڈی نوٹیفائی کر دیا بغیر وجہ بتائے. جی جناب, ہم بات چیت کر رہے تھے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی سے, جو کہ رابطہ کمیٹی کا ایک حصہ ہیں, اور ان سے رابطہ ہمارا منقطع ہو گیا. ان سے رابطہ دوبارہ کوشش کر رہے ہیں کہ لگ جائے ہمارا فون. جب تک ہم فاروق ستار صاحب کی تقریر سنتے ہیں, اور الطاف حسین صاحب کی تقریر ہم سنیں گے بریک کے بعد, آپ کی کالز بھی لیں گے اور اپنے اس نامعلوم گیسٹ کو بھی انکلوڈ کریں گے اس تقریر کے بعد, جو کہ ایک وقت میں ایم کیو ایم کا حصہ تھے اور اس وقت جو ہے وہ ایم کیو ایم کا حصہ نہیں ہیں, اور وہ کیا ان کا موقف کیا ہے اور وہ کیا ہمیں ریولیشن دیتے ہیں, اس پہ بات چیت کریں گے. لیٹس گیٹ بیک ٹو ڈاکٹر فاروق ستار's پریس کانفرنس. اور وہاں یہ ڈی نوٹیفائی کیا اور وہاں 5000 ووٹر ووٹ ڈالنے سے رہ گئے, یعنی 2 اور پولنگ اسٹیشنوں کو آج نکال دیا گیا بغیر کوئی وجہ بتائے ہوئے. تو یہ 43 میں اگر 5000 یہ ووٹر بھی شامل ہوتے تو یہ بھی ووٹ نہ ڈالتے تو جو ووٹ ڈالنے کا تناسب ہے وہ اور کم ہو جاتا. یہ بات واضح ہو گئی ہے. ہم اندر کی بہت ساری باتیں کسی اور وقت کے لیے بچا کر رکھتے ہیں کہ ہماری 17 مئی کو الیکشن کمیشن میں پریزنٹیشن کے بعد ہمیں ایسا محسوس ہوا, ہماری یہ اطلاع تھی کہ پورے NA 250 میں پولنگ ہونے جا رہی ہے. یہ اندر کی خبر ہے, لیکن اچانک اس فیصلے کو بدل دیا گیا اور معلوم یہ ہوا کہ نہیں انہی 43 پولنگ اسٹیشنوں پر ہوگی, اور اس میں سے بھی آج 5000 ووٹرز کو مزید نکال دیا گیا, ڈس انفرینچائز کیا گیا. یہ NA 250 فخر الدین جی ابراہیم صاحب چیف الیکشن کمشنر اور 4 جو صوبائی ممبر ہیں الیکشن کمیشن کے, یہ ان کے پورے جو الیکشن 2013 کی جو شفافیت ہے, جو آزاد اور صاف اور غیر جانبدارانہ الیکشن کرانے کی جو دعوے ہیں, یہ اس کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے. یہ کوئی اچھی لیگیسی نہیں چھوڑی جا رہی. آئندہ کی جمہوریت کو جو ایکسس بیگیج دیا جا رہا ہے, جو لائبلٹی دی جا رہی ہے, یا آئندہ جتنے عرصے کے لیے جمہوریت آ رہی ہے, یہ اس تمام عرصے پر یہ جو لائبلٹی ہے یہ آئندہ کی جمہوریت پر ایک منفی اثرات مرتب کرے گی. کوئی یہ اچھا شگون نہیں ہے جمہوریت کے مستقبل کے لیے, یہ کوئی اچھا شگون نہیں ہے پاکستان کے مستقبل کے لیے, پاکستان کے استحکام کے لیے. اب الزام تراشی اور بہتان تراشی پر میں یہ بات کر دوں. 20 دن تک ہم نے اکیلے جھیلا بم دھماکوں کو, دہشت گردوں کو, فائرنگ کے واقعات کو. ہمارے 100 کے قریب کارکنان اور حامیوں کو شہید کیا گیا, ہمارے ایک امیدوار کو شہید کیا گیا, ANP پیپلز پارٹی کو مہم سے روکا گیا, MQM کو مہم سے روکا گیا. اس کے باوجود آپ 20 دن کی کیمپین اٹھا کر دیکھ لیں, کیا MQM یا قائد تحریک MQM نے کوئی ایک بیان عمران خان یا تحریک انصاف کے خلاف دیا؟ کوئی ایک بیان MQM کا آپ دکھا دیں جو PMLN کے یا PTI یا کسی سیاسی جماعت کے خلاف. ہم نے تو یہ سوال پوچھا کہ 3 سیاسی جماعتوں کو آپ نے الیکشن سے روک دیا, الیکشن سے باہر کر دیا, باقی 4 جماعتوں کو آپ نے اجازت دی. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ ظلم ہے. یہ کیسا الیکشن ہے؟ یہ الیکشن نہیں, یہ سلیکشن ہے. ہم نے یہ بات کی, لیکن کسی پر ہم نے الزام نہیں لگایا. ہم نے کسی کے خلاف پہلا الزام کب لگا؟ جب بیلٹ بکسز نہیں پہنچے NA 250 کہ تمام 180 پولنگ اسٹیشنوں میں, صرف 43 میں نہیں, سارے پولنگ اسٹیشنوں میں پولنگ مٹیریل نہیں پہنچا, پولنگ اسٹاف نہیں پہنچا. کس کا قصور تھا؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا.
मिस मैनेजमेंट का, तभी तो रीपोलिंग कराई. ये इतराफ है रीपोलिंग, चाहे 43 में से ही रीपोलिंग इस बात का इतराफ है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान 250 में पहले भी साफ शफाफ आजादाना गैर जानिबदार इंतखाबात कराने में नाकाम हुआ था, तभी तो रीपोलिंग हुई. और जब डॉक्टर फारूक सत्तार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे. मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का एक और रद्द अमल जो आपने देखा, डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने फैसला किया है कि तहरीक इंसाफ की तहरीक के खिलाफ वो अब रद्द अमल का इजहार करेंगे और पुरअमन एहतजाजी मुजाहरे करेंगे पूरे पाकिस्तान. और जनाब ये पुरअमन एहतजाजी मुजाहरे जो है वो जारी रहे. अच्छा जी, एक लेटेस्ट न्यूज आई है, अभी मेरी बात हुई 90 पे, और इत्तलात के मुताबिक अल्ताफ हुसैन साहब इस वक्त राब्ता कमेटी से स्पेसिफिकली एड्रेस कर रहे हैं, और इसीलिए हमारी कॉल जो है वो ड्रॉप हुई डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी के साथ, और उन्होंने हमें यही कहा है कि हम उन्हें ट्राई करते रहें, और अगर ये मीटिंग खत्म हो जाती है जल्द तो वो राब्ता कमेटी में से डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी या फिर कोई और हमें ऑफिशियल स्टेटमेंट इशू करने के लिए जरूर आएंगे ऑन द एयर. लेकिन अगर वो मीटिंग हमारे प्रोग्राम के वक्त से ज्यादा देर तक चलती रही, जिसका इम्कान है, हो सकता है ऐसा हो, तो ऑब्वियसली वो स्टेटमेंट जो है वो फिर इंशाल्लाह हम वेडनेसडे के प्रोग्राम में इशू करेंगे एमक्यूएम की तरफ से. और इन द मीन टाइम हम डॉक्टर हसन सिद्दीकी साहब को, जो कि लोकल क़यादत हैं या एमक्यूएम की हमारे, उनको हम लाइन पे लेंगे थोड़ी देर में. लेकिन इस वक्त वो अननोन कॉलर, ब्रेक के बाद अल्ताफ हुसैन साहब की तकरीर और उसके बाद वो अननोन कॉलर, अननोन पर्सन, एनोनिमस कॉलर अहमद से, जो एमक्यूएम के साथ वाबस्ता थे और इस वक्त वो नहीं है उनके साथ, और वो कुछ बातचीत करना चाहते हैं, वो कुछ हमें बताना चाहते हैं, इत्तला देना चाहते हैं. उनसे बातचीत करेंगे, उनको फोन पे लेंगे. ऑब्वियसली सिक्योरिटी सेफ्टी रीजंस के लिए उनका नाम और उनकी लोकेशन हम रिवील नहीं करेंगे. बहरहाल हमारे प्रोग्राम का नंबर है 9722311110, 9722311110. 3 बजे के बाद इंशाल्लाह हम कॉलों का सिलसिला शुरू करेंगे, आपकी कॉल्स भी लेंगे. जिसे कहते हैं वक्त कम है और मेहमान बहुत ज्यादा हैं, मटीरियल बहुत ज्यादा है. आई होप कि ये सारा रैप अप हो जाए आज के दिन में, वरना फिर अगर ना हो पाया तो फिर हम ऑब्वियसली इसको वेडनेसडे तक लेके चलेंगे. और दूसरी जो एक और सब्जेक्ट है एमक्यूएम वर्सेस पीटीआई, इनकी आपस की रिलेशनशिप, उसको भी फिर हम वेडनेसडे के प्रोग्राम में इंक्लूड कर लेंगे. लेट्स टेक अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक. ब्रेक के बाद वापस आते हैं, अल्ताफ हुसैन साहब की तकरीर सुनते हैं और उसके बाद एक एक करके अपने मेहमानों को प्रोग्राम का हिस्सा बनाते हैं. आप सुन रहे हैं पॉलिटिक्स टुडे, और हमारे स्टूडियो का नंबर है 9722311110, 9722311110. जो दूर गए थे भूले से लौटेंगे, फिर वतन को एक शाम, वो दिन फिर. Get expert guidance to perfect vacations only with Ria. Cheapest price guaranteed on air tickets and travel services. Call now 1-877-669-7492. Special discount on www.ria.travel. Ria, the travel expert. Dallas Builder, a reputed construction company, presents The Sign Shop for neons, channel letters, pole signs, awnings, and all digital printing, banner, or canvas, all manufactured under one roof. Master electrician and UL licensed. They can take care of drawings, permits, and installation. It's the only Desi sign company that manufactures Urdu, Arabic, and any foreign language custom neons. Located conveniently at Harry Hines and Southwell behind Subway. Call today, 972-241-SIGN. That's 972-241-7446. That's The Sign Shop. The Shichwa Festival is back at both locations of Inchin's Bamboo Garden for the entire month of May, with mouth-watering appetizers like celery toast chicken and main course servings like Shichwa eggplant. Treat your taste buds at Inchin's Bamboo Garden. Visit bamboo-gardens.com for more details. It's so hard to find a good dentist that takes insurance. Go to Dr. Sujata Tella at iSmile Family Dental. They also offer free teeth whitening with treatments. Call 214-496-0626. Located at MacArthur and Royal Lane in Irving. Hi, my name is Poonam and I've been a client of Rejuve Med Spa for many years, receiving laser hair removal treatments on several areas. I absolutely love Rejuve. The results are great, the staff is well trained, the lasers are the newest on the market, safe for our skin type, and virtually pain-free, and the customer service is second to none. I'm very satisfied with everything about Rejuve and strongly recommend them to all Phoenicia listeners. Rejuve Med Spa is located at the corner of Frankfurt and Preston in North Dallas. Call 972-265-1590 to set up your complimentary consultation. MoneyGram makes it easier to bring your loved ones a little closer. With MoneyGram, when you send money to your loved ones, they can pick it up in as little as 10 minutes, and you can send up to $1,000 to South Asia for a great low fee of only $13. MoneyGram.
bringing you closer. Call 1-800-MoneyGram for the location nearest you or visit our website at MoneyGram.com. MoneyGram is proud to be the official money transfer partner of the 2013 ICC Champions Trophy. 10-minute service subject to agent operating hours. Availability and local laws and regulations. In addition to transaction fee, a currency exchange rate may apply. The lawyers at Mathur Law Offices have been serving our community since 1999. Whether you need assistance with a criminal, family, immigration, or injury law, it's the right place to turn for the experience and expertise you need. With friendly, fast, and accurate service and combined legal experience of over 29 years, Mathur Law Offices is the might for the fight. Call 214-378-8880. That's 214-378-8880. 214-378-8880. Principal Office, Dallas, Texas. Both Banganapalli and Kesar mangoes are now available at Taj Grocers. Also back in stock, Baba Ramdev Ayurvedic products and K-Pra masalas. Text Taj Plano to 99,000 to receive deals and specials directly to your phone. Or visit Taj Grocers Facebook page. So many ways to save with Taj Grocers in Plano. You're already familiar with the Bombay Chopsticks in Irving. And now, Bombay Chopsticks, bringing Bombay to the streets of Dallas. Bombay Chopsticks on wheels, catering for all your special events, rolling up the Bombay Chopsticks truck right to your festivities. Now introducing Simply Dosa Truck, Indian food truck right to your doorstep, on-site catering for your needs. Dosas, Bombay Frankies and Indian cuisine for all your events. Check out details at bombaystreetfood.com or call 862-452-0300. Here is a deal for business owners for My Tax Filer. My Tax Filer and CPS Adil Pai offers business tax planning, bookkeeping and payroll processing, tax preparation, FBAR and OVDI services. Contact My Tax Filer at 972-961-4814 or write to tax@mytaxfiler.com. Multiple offices in Texas, California and India. Book your tax planning appointment by visiting sudhirpaicpa.com. Wear the jewelry that expresses emotions only at Tilak Jewelers, where you will find honest, fair pricing based on live gold prices. Tilak Jewelers in Irving, located at 8300 North MacArthur Boulevard, Suite 100, or call 972-594-8252. Reflections announcing the biggest sale ever at both their locations, Irving and Plano. Everything half off. I mean everything. Ladies, men's, kids, and all accessories at 50% off. Don't miss this. Reflections Boutique, your fashion expert. The joy of having a child is unlike any other, but unfortunately, many among us have tried but failed in hearing that first cry. Relatives and friends all constantly asking, so when are you going to have a baby? Well, you are not alone. 1 in 6 couples suffer from infertility, but there is hope. Dr. Rinku Mehta is an experienced infertility specialist at the Frisco Institute for Reproductive Medicine and has helped many couples in our community realize their dreams of having a healthy baby. Dr. Mehta realizes the stress and expectations associated with wanting a child and will diagnose, treat, and guide you throughout this emotional journey. So call 972-377-2625 today and ask for Dr. Rinku Mehta or visit FriscoInfertility.com. वेलकम बैक टू द शो. सुन रहे हैं पॉलिटिक्स टुडे और अब हम अल्ताफ हुसैन साहब की वो तकरीर सुनेंगे जिसके बाद इन सारी कंट्रोवर्सीज का रूमर्स का सिलसिला शुरू हुआ. ये बात ध्यान में रहे कि जहरा हुसैन के कत्ल के बाद इमरान खान साहब ने MQM और स्पेसिफिकली अल्ताफ हुसैन साहब को इस कत्ल का जिम्मेदार ठहराया, जिसके रिएक्शन में फारूक सत्तार ने तकरीर या प्रेस कॉन्फ्रेंस कह लीजिए मुनक्किद की हंगामी बुनियाद पे. उसके बाद अल्ताफ हुसैन साहब ने हंगामी बुनियाद पे 9-0 पे एक और मजलिस मुनक्किद की और उसमें उन्होंने अपने साथियों से खिताब किया. इस वक्त भी डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी से मेरी बातचीत जारी थी कि लाइन मुनक़ते हो गई और 9-0 को कांटेक्ट करने के बाद पता चला कि तमाम राब्ता कमेटी के जो अरकान हैं वो इस वक्त हंगामी बुनियाद पे अल्ताफ हुसैन साहब के साथ उनकी एकदम से मीटिंग शुरू हो गई है और ये मीटिंग अगर 2 घंटे से ज्यादा जारी रही तो रिग्रेटफुली हम वहां से राब्ता कमेटी से किसी को नहीं ले पाएंगे अपने साथ ऑन एयर, लेकिन अगर जल्दी खत्म हो गई तो यकीनन हम कोशिश करेंगे और हम मुस्तकिल कांटेक्ट में हैं वहां से. इस वक्त अल्ताफ हुसैन साहब की वो तकरीर जिसके बाद MQM और उसके इंट्रा पार्टी रिफ्ट का चर्चा बहुत आम हुआ है मीडिया और सोशल मीडिया दोनों में, वो सुनते हैं और उसके बाद हम अपने उस एनोनिमस कॉलर से बात करेंगे जो इस वक्त भी मेरे साथ लाइन पे मौजूद हैं और उनसे मालूम करेंगे कि पार्टी का तर्ज अमल क्या इसकी कोई हिस्ट्री है या नहीं. आइए सुनते हैं. पहली बात ये हम दूसरों से गैरों से क्या शिकवा
میری اپنی رابطہ کمیٹی اور ذمہ داران انہوں نے مجھے اب احساس ہوتا ہے کہ ایم این اے ایم پی اے ذمہ داران سینیٹرز سب نے مجھے پیسے کمانے کی مشین سمجھ رکھا ہے. جب میں نے ٹی وی پہ دیکھا خطاب کا، دوسرے ٹیلی ویژن پہ دیکھا، اس میں بھی آ رہا تھا تھوڑی دیر میں تھینک یو ہاؤس. ٹی وی سے مجھے پتہ لگا، تو جب میں نے کہا کہ آپ ملائیں تو رابطہ کمیٹی نے منع کر دیا کہ آپ کو تھوڑی خطاب کرنا ہے، وہ تو ٹی وی والوں نے غلط دے دیا. خطاب ہمیں کرنا تھا. تو اب میں یہی کہوں گا صاحب کہ میں آپ سے اگر آپ بیٹی کو خطاب سنیں انہوں نے کوئی انتظام نہیں کیا خطاب، اور انہوں نے کہا ہمیں خطاب کرنا ہے، آپ کو خطاب نہیں کرنا. لیکن ان کے ساتھی آ گئے کہ مجھے انہیں اسلام کرنا تھا. ہلو، میں بیچ میں زبردستی آ گیا، میں معذرت چاہتا ہوں. اور یہ طرز عمل دیکھتے ہوئے پاکستان کے جتنے ٹیلی ویژن والے ہیں، بکواس کرتا رہتا ہوں، کارٹون سنتے رہتے ہیں، وہ پھر دھیان نہیں دیتے اور دیگر پروگرام چلاتے رہتے ہیں. ایرے غیرے نتو خیرے 2 ٹکے کے لوگوں کے لمبے لمبے انٹرویو نشر کرتے رہتے ہیں، انہیں ہیرو بنا کے پیش کرتے ہیں، ان لوگوں کو ہیرو بنا کے پیش کرتے ہیں جن کے کردار کے بارے میں جانتا ہوں. پھر بھی میں نے کبھی ان کے کردار کو سامنے نہیں لایا. ساتھیوں نے کہا ان کے کردار کو لاؤ، پھر بھی میں ان کے کردار کو سامنے نہیں لایا. لیکن آج وہ قوم کے اسٹیبلشمنٹ کے وہ سب کے ہیرو بنے ہوئے ہیں، جنہوں نے ایک نہیں لاکھوں لڑکیوں کے ساتھ، بچیوں کے ساتھ کیا کیا کچھ نہیں کیا. حتیٰ کہ ان کی ایک بیٹی بھی ہے
ये करता रहा, आज भी कर रहा हूँ। मैं ना काउंसलर बना, मैं ना ये बना, मैं ना MNA बना, मैं ना सेनेटर बना, मैं ना वजीर बना। मैंने उनको इस चीज बनाया कि ये मेरा मासूम देंगे, ये मेरा सकून बनेंगे। सब मेरे सामने हाथ बांध के खड़े हो जाते हैं, जी भाई, जी भाई, जी भाई, जी भाई। मैं अंसार भाई से माफी के साथ, मेरे बड़े मोहतरम हैं, मेरे 10 साल गुजरे उनके साथ, और माशाल्लाह उनका बैकग्राउंड जो है वो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म। ये सोशल मीडिया के मेरी खातिर बड़ी कुर्बानियां दी। मैं शहीदों से बहुत माफी मांगता हूँ, उनके शौक महाराज से माफी मांगता हूँ। एट दिस पॉइंट लोग मुश्तइल हो गए हैं 90 पे, और अभी आप थोड़ी देर में राब्ता कमेटी की आवाज सुनेंगे जिसमें वो अल्ताफ हुसैन साहब से माफिया मांग रहे हैं। पर एट दिस पॉइंट एवरीबडी स्क्रीमिंग, और 90 पे एक हंगामा मच गया इस तकरीर के बाद और नारेबाजी शुरू हो गई। कमेटी या मेंबर से कहाँ का माफी का है अल्ताफ भाई, पूरी राब्ता कमेटी आपसे माफी मांग रही है। अल्ताफ भाई, हम सब आपसे माफी के खासगार हैं, हमने आपका दिल दुखाया है। अल्ताफ भाई, हम आपसे माफी के खासगार हैं, हमने आपका दिल दुखाया है। आप फारूक सत्तार साहब की आवाज सुन सकते हैं क्लियरली, वो माफिया मांग रहे हैं अल्ताफ हुसैन साहब से, और इस वक्त इस पॉइंट पे हम अपने साथ इंक्लूड करेंगे हमारे एनोनिमस कॉलर। वेलकम टू द शो, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस सर, बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जनाब, आप क्योंकि इस पार्टी का हिस्सा रहे हैं बड़े साल तक और बड़े एक की पोजीशंस पे आप रहे हैं, उस हवाले से अल्ताफ हुसैन साहब की साइकोलॉजी भी आप यकीनन जानते होंगे। इस वक्त जो ये जो एड्रेस था, ये किस चीज
के रिएक्शन में था? ये पीटीआई की पाकिस्तान कराची को स्पेशली टेक ओवर जो उन्होंने एक तरीके से खो दिया, उसकी फ्रस्ट्रेशन थी? ये राब्ता कमेटी से वो नाराज थे क्योंकि उन्होंने बगैर पूछे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली? आखिर मामला क्या था? देखिए, मैं तो सिर्फ वो बात कर सकता हूँ कि जिसका मुझे तजुर्बा है और जो मैंने देखा है खुद से। अभी जो हो रहा है ज़ाहिर है मुझे तो कुछ नहीं पता, मैं तो बहुत दूर हूँ और लाताल्लुक हूँ, लेकिन जो माजी में होता रहा है, मेरा तो अपना ख्याल है ये ड्रामा था, क्योंकि ये ड्रामेबाजी अल्ताफ हुसैन और एमकेएम एक नहीं कई बार कर चुकी है। उसकी एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा। जैसे जब भूख हड़ताल की थी अल्ताफ हुसैन ने काफी अर्सा पहले, जिस वक्त मेरे ख्याल में यही फखरुद्दीन जी इब्राहिम साहब गवर्नर होते थे, अगर मुझे सही से याद है, तो वो उसमें हम मौजूद थे और हम सब कारकुनान 90 पे मजाक उड़ाया करते थे, क्योंकि वो ड्रामा थी पूरी भूख हड़ताल। अच्छा। और रोजाना हम लिखते थे, मतलब लिखते रहते थे उनका वेट इतना कम हो गया, ये हो गया। तकरीबन वो 5-6 दिन चली थी भूख हड़ताल, और उसमें कुछ भी नहीं था, क्योंकि हम वहां पर वह एक मेडिकल एड कमेटी थी और वहां पे जो लोग होते थे वो अंदर जाके देखते थे, तो वो सब नजर आता था कि वो क्या खा पी रहे हैं। अच्छा। पब्लिक बाहर बड़ी परेशान थी, कारकुनान बेहोश हो गए थे। कम से कम 15-20 ऐसे कारकुनान थे जो तकरीबन सीवियर डिहाइड्रेशन से और मेल न्यूट्रिशन से वहां पर क्या नाम है अब्बास शहीद अस्पताल एडमिट किए गए थे। लेकिन अल्ताफ हुसैन सेहतमंद थे, उन्होंने कोई भूख हड़ताल नहीं की थी। इसी तरीके से जिस जमाने में हकीकी गन के स्प्लिट हुआ है 90 या 91 में, तमाम कारकुनान को इन्होंने यही बताया था कि ये गद्दार हैं और ये सब कुछ, लेकिन फारूक सत्तार खुद उनको एयरपोर्ट तक छोड़ के आए थे। इनके कुछ मुआहदे हुए थे अख्तर रिजवी के साहब के साथ, आफाक अहमद के साथ, और यूनुस खान जिम्मेदार थे जो एमपी थे उस जमाने में लाडी के, और वो और फारूक सत्तार इनको छोड़ के आए थे, जो बाद में लोगों ने बाद में पता चल गई थी बातें। तो ये अल्ताफ हुसैन ड्रामे करते हैं, मेरे ख्याल में तो ये ड्रामा ही है। ये उस कमेटी को भी पता है, राब्ता कमेटी को, कि अभी क्या होने वाला है, और अल्ताफ हुसैन को भी पता है। ये सेटअप था, ये पब्लिक को दिखाना था कि अल्ताफ हुसैन इज अनटचेबल। ये सिर्फ बताना ये था कि ये मैसेज पूरी कौम को ये देना था। मेरा अपना ख्याल है कि ये अल्ताफ हुसैन वो शख्सियत है कि जिसपे एमक्यूएम के वर्कर, एमक्यूएम की आवाम उनके अपने लीडरों को नहीं बख्शेगी। ठीक। तो जो उन्होंने बिल्डिंग की हुई है जिसे कहते हैं कि पर्सनैलिटी की, वो उसका शो ऑफ था, ये और कुछ भी नहीं था। मैं नहीं समझता कि कोई इख्तलाफ है और कोई किस्म का इनमें कोई पीछे से ग्रुपबंदी है। अच्छा, ये इशरतुल इबाद वर्सेस अल्ताफ हुसैन जो पार्टियां कहते हैं कि अब ये दो फैक्शंस हो गए हैं, तो ये सब एक रूमर हम समझे फिर? मैं अपने जो जैसे मैंने आपसे कहा कि जो 92 तक मुझे पता है इनका, कोई ये इशरतुल इबाद मैं बहुत सारे जानता हूँ, बहुत ही मिस्कीन आदमी है वो। अच्छा। बहुत ही डरपोक आदमी है। अच्छा। और उनमें बिल्कुल कोई सलाहियत ही नहीं है कि अल्ताफ हुसैन के मुकाबले में कभी खड़े भी हो सके। इम्पॉसिबल है। अच्छा। तो इशरतुल इबाद, खालिद मकबूल सिद्दीकी, फारूक सत्तार, ये वो लोग हैं जो कभी किसी मामले में खड़े हो ही नहीं सकते। इम्पॉसिबल है, मैं नहीं मानता इस बात को। अच्छा अच्छा अच्छा, आपकी क्या वजह थी सर? आपने क्यों छोड़ी पार्टी? क्या आपके नजरियाती इख्तिलाफात हुए थे? मेरा उससे दो बड़ा सिंपल से मैंने छोड़ी है, मैं किसी ग्रुप में नहीं हूँ। मैंने एमक्यूएम ज्वाइन इसलिए की थी एपीएमएसओ, ताकि मैं महाजरों के लिए लड़ सकूं और महाजर मफादात के लिए बात कर सकूं, महाजर कौमियत के लिए। मैं आज भी महाजर हूं, लेकिन इन्होंने महाजर लफ्ज खत्म करने का इरादा कर लिया था उस जमाने में, ये डिस्कशंस हो रहे थे। और दूसरी बात ये थी कि करप्शन बल्दिया में बहुत हो रहे थे, डिस्कशन आम होना शुरू हो गए थे। आमिर खान और क्या नाम है आफाक अहमद के इख्तलाफात थे। उन दौरान मुझे उन दोनों की कोई परवाह नहीं थी। मेरे नजदीक वो सबसे बड़े गुंडे और बदमाश हैं। लेकिन उनके निकलने के दौरान जो तरीकेकार एमक्यू ने इख्तियार किया था, उनके निकलने के बाद उनकी मोहब्बतों के हवाले से, उनसे ताल्लुकात के हवाले से एमक्यू ने जिस बेदर्दी के साथ अपने ही कारकुनान को मारा, मैं कई ऐसे लोगों को, लड़कों को जानता हूं खुद से मलीर और लाडी में, जिन्होंने अपने कजन्स को और अपने दोस्तों को खुद मारा है और बाद में रोते रहे हैं कि हमें अपनी जान बचाने के लिए ऐसा काम करना पड़ा। तो मेरे छोड़ने की असल वजह 90% तो ये थी, और उससे पहले ये महाजिर लफ्ज खत्म करना चाहते थे, वो एक दूसरी वजह थी, लेकिन छोड़ा मेरा उसकी वजह से नहीं था। लेकिन जिस तरह से इन्होंने बर्बरियत अपनी शुरू की है उस जमाने में, 91 की बात है,
تو وہ ایک ایسے آدمی ایسے آدمی کے ساتھ کون رہ سکتا ہے جو اپنے لوگوں کو ہی مار دے. اچھا آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں اور یہ ایک عام تاثر بھی ہے کہ ایک دفعہ جو ایم کیو ایم جوائن کر لے وہ پھر کبھی چھوڑ نہیں سکتا ہے, تو ہاؤ کم یو آر ہیئر ٹاکنگ ٹو اس ٹوڈے؟ اس لیے کہ میں ایم کیو میں نہیں ہوں, لیکن میں ساتھ ساتھ پاکستان میں بھی نہیں ہوں. اچھا, ورنہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نہ ہوتے؟ بالکل, میں تو 25 سال ہو گئے پاکستان نہیں گیا. اچھا, کسی وجہ سے ہی نہیں گیا. کراچی چھوڑے پاکستان نہیں جاتا, میں اتنا محتاط ہوں, کیونکہ ایم کیو ایم نے پنڈی اور کیا نام ہے لاہور تک میں ان لڑکوں کو مارا ہے کہ جنہوں نے ان کو چھوڑ دیا. ٹھیک ہے سر, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا اور اپنے طرف کا ایکسپیرینس ہمارے ساتھ شیئر کیا. یقیناً آپ قابل تعریف ہیں کہ آپ نے اتنی ہمت کی کہ آپ آئے آن ایئر, اس کے لیے بہت بہت شکریہ. ہم آپ سے رابطے میں رہیں گے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو. وعلیکم السلام. جی جناب, ہمارے انانیمس کالر ہمیں اس وقت جوائن کیے ہوئے تھے اور ان کا نام اور لوکیشن ہم نہیں ریویل کر سکتے فار ملٹیپل ریزنس. جناب اس وقت جو ہے وہ ہم بریک کی طرف چلنے والے 4 منٹ ہیں ہمارے پاس. اس 4 منٹ میں سوشل میڈیا پہ جو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اور اس کے رسپانس میں جو ریئیکشن جو ہے وہ آیا ہے ایم کیو ایم کا, حیدرآباد رضوی صاحب کی آپ اس میں آواز اس وقت سنیں گے, وہ ہم سن لیتے ہیں اور پھر 3 بجے کے بعد آپ کی کالز کی طرف بھی چلیں گے اور اپنے اینالسٹ کو بھی پروگرام میں شامل کریں گے. میں انصار بھائی سے انتہائی معذرت کے ساتھ, میرے بڑے محترم ہیں, میرے 10 سال گزرے ان کے ساتھ اور ماشاءاللہ ان کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ انویسٹیگیٹو جرنلزم کا بھی ہے. یہ سوشل میڈیا کے اوپر جو زبان استعمال کی جاتی ہے اکراس دا بورڈ, نہ صرف قائد تحریک الطاف حسین کے لیے بلکہ بسا اوقات حامد میر آپ کے لیے, دیگر ملک کے لوگوں کے لیے, اینکرز کے لیے, پتہ نہیں ہمارے لیے, اگر میں بھی آپ کو اپنا ٹویٹر ہینڈل نکال کے دکھاؤں تو انصار بھائی میں تو وہ گالیاں دوہرا بھی نہیں سکتا جو میرے ٹویٹر پر مختلف لوگوں نے بھیجی ہے. میں پوائنٹ آؤٹ نہیں کرنا چاہتا کس کی طرف بھیجی ہیں. اور جب یہ تواتر کے ساتھ سلسلہ ہوگا, جب الطاف بھائی کے خلاف مغلظات وہ زبان استعمال کی جائے گی جو کہ حامد میر کے بھی مسکرا رہے ہیں, ان کو بہت اچھی طرح اندازہ ہے, اور میرے ساتھ جو ہو رہا ہے, ہو سکتا ہے انصار بھائی آپ کے ساتھ نہ ہوتا ہو مگر ہمارے ساتھ یہ روز کی بنیاد پر آج بھی ہو رہا ہے. آپ تو روٹ کاز کو ایریڈیکیٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں. ایسی صورتحال میں خدا کے لیے جہاں پر آپ ہمیں ہدف تنقید بنا رہے ہیں, جو آپ کا بنیادی حق ہے, آپ کو ضرور تنقید کرنی چاہیے, مگر خدا کے لیے یہ تالی ایک ہاتھ سے نہ بجائیں. ٹھیک ہے, دوسری طرف بھی بات کریں کہ جو ماؤں بہنوں کو گالیاں پڑتی ہیں اور جو لوگ دیتے ہیں, کیا کبھی آپ نے اس مسئلے پر بھی بات کی ہے انصار بھائی؟ خدا کو حاضر و ناظر جان کر اس مسئلے پر بات کریں کہ جو میڈیا کے پیرالل آ کر ایک سوشل میڈیا کھڑا ہوا ہے, وہاں ماشاءاللہ جو مخرب الاخلاق زبان استعمال کی جا رہی ہے اور اکراس دا بورڈ کی جا رہی ہے, اچھا کے لیے اس پہ بھی بات کی. آپ نے یہ بالکل صحیح بات کیا ہے, لیکن سوشل میڈیا اور ریگولر میڈیا میں ایک فرق ہے. سوشل میڈیا پہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, وہاں پہ کوئی بھی آدمی جعلی نام کے ساتھ حیدر صاحب کچھ بھی کر سکتا ہے. میں مسکرا اس لیے رہا تھا کہ سوشل میڈیا پہ جو بھی گالیاں دی جا رہی ہیں اس کی آپ بھی مذمت کر رہے ہیں, میں بھی مذمت کرتا ہوں, ہم سب کو مذمت کرنی چاہیے. مسکرا میں اس لیے کہ جب اینکرز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کارواں چلتا رہا اور کتے بھونکتے رہتے ہیں, تو میرا خیال ہے یہ تو سوشل میڈیا پہ گالی نہیں دی گئی. بہرحال میں گالیوں میں نہیں جانا چاہ رہا, میں چاہ رہا ہوں کہ ہم آگے چلیں. اس میں ایک چھوٹی سی بات میں کر دوں. دیکھیں, عام شخص گالیاں دے, مجھے اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں, ظاہر لوگ دیتے ہیں, غلط بات ہے. میں کہہ رہا ہوں لیڈرز کو ایسا نہیں ہونا. بالکل, لیڈرز کو کسی بھی لیڈر کو, بے شک عمران ہو, بے شک الطاف حسین صاحب ہو, بے شک نواز شریف ہو, بے شک زرداری صاحب ہو, بالکل ٹھیک, کسی لیڈر کو اس قسم کی زبان اختیار نہیں کرنی چاہیے کہ جو نازیبا ہو, جو غلط ہو. بالکل ٹھیک ہے. اسی اسپرٹ کے ساتھ ہم اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. اسد جی جناب, یہ سن رہے تھے آپ سوشل میڈیا کے حوالے سے جو گفتگو اور جو طرز عمل, اور پھر الطاف حسین صاحب کو بھی انہوں نے کوٹ کیا حامد میر نے. اور اس وقت میرے ساتھ لندن سے شاہد قریشی صاحب موجود ہیں. شاہد قریشی صاحب کا میں آپ کو انٹروڈکشن دوں کہ یہ جرنلسٹ ہیں, سیکیورٹی اینالسٹ ہیں, کام کرتے ہیں بی بی سی کے لیے, الجزیرہ کے لیے, پریس ٹی وی کے لیے, فرنٹیئر پوسٹ کے لیے اور دا لنڈن پوسٹ کے لیے. ویری ویری کریڈیبل جرنلسٹ. وی آر ویری آنرڈ ٹو ہیو یو آن دی ایئر ود اس. ویلکم ٹو دا شو شاہد صاحب. تھینک یو.
شاہد صاحب ہم 2-3 منٹ میں بریک پہ جائیں گے اور پھر بریک کے بعد آپ سے گفتگو ہماری اصل شروع ہوگی، لیکن اس وقت ہم اپنی گفتگو کا ایک اوور ویو چاہتے ہیں کہ سننے والوں کو بتائیں کہ آپ ایم کیو ایم ان کی ہڑتالیں اور پھر اکنامکس جس طرح سے اکانومی متاثر ہوتی ہے کراچی کی، اس پہ آپ نے بڑا کام کیا اور بڑی انویسٹیگیٹو جرنلزم کی ہے، اس کے بارے میں تھوڑا سا اوور ویو دیجیے گا ہمیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ کراچی جو ہے وہ پاکستان کا فائنینشیل ہب ہے، جیسے نیو یارک ہے یو ایس کے لیے، لنڈن ہے برٹن کے لیے، تو ایک کیپٹل سٹی، پورٹ سٹی ہونے کی وجہ سے کراچی پورے پاکستان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اکنامکس کے حوالے سے، پاپولیشن کے حوالے سے اور سیکیورٹی کے حوالے سے، کیونکہ ہماری نیوی بھی وہیں پہ بیس ہے۔ تو ابھی پچھلے 25 سال میں جب سے کراچی کے اندر پولیٹیکل سین چینج ہوا، اس وقت سے لے کے اور آج تک کا جو ایسٹیمیٹ لاسز ہیں کراچی کے کو رفلی کو about $70 بلین کے قریب ہیں جو پاکستان کو فیس کرنے پڑے ان ٹرمز آف اسٹرائکس، ان ٹرمز آف لا اینڈ آرڈر سچویشن، ان ٹرمز آف ٹیررزم، کہ جو فورن انویسٹر نہیں آ رہے پاکستان میں، وہ کہتے ہیں دبئی میں تم ہم سے بات کر لو، ہم کراچی نہیں آ سکتے۔ وہاں پہ نیوی کے لوگوں پہ حملہ ہوا، فرینچ سیلرز پہ حملہ ہوا، تو وہ جو لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن تھی وہاں پہ وہ بالکل جو ہے وہ زیرو پہ چلی گئی ہے، اور اس کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ ٹوٹل جو ہے پاکستان کا ٹوٹل ڈیٹ جو ہے، یعنی پاکستان نے جو اس وقت آئی ایم ایف اور دوسرے دنیا کے لوگوں کو جو پیسے دینے ہیں اس کی ایسٹیمیٹڈ کو $68 to $70 بلین کے قریب ہے جو پاکستان نے دنیا کو پیسے دینے ہیں جو انہوں نے لون لیے ہوئے ہیں دوری۔ اور میں نے آپ کو بتایا کہ صرف کراچی کے اندر یہ پچھلے 25 سال کے اندر جو ہے وہ لاسز تقریباً $60 to $70 بلین کے قریب ہو چکے ہیں۔ صرف پچھلے 3 سال میں ایک چائنیز کمپنی آئی تھی انویسٹ کرنے کے لیے، اس میں $19 بلین انویسٹ کرنے تھے کراچی میں۔ You are listening to the broadcast of Fun Asia Radio, KVTT 1110 AM, Mineral Wells, Dallas, Fort Worth. A presentation of Tara Energy. The immigration process is complicated, so it's important to have an attorney on your side with many years of experience. I'm attorney Noman Azhar, and at Azhar & Azhar Law Firm, we handle immigration law cases almost exclusively. You can schedule a personal consultation with myself or attorney Furqan Azhar at 214-420-1200, or ask me immigration questions on 104.9 FM every Wednesday from 5:30 to 6 p.m. Our number again is 214-420-1200. At Azhar & Azhar Law Firm, we care about our clients. Hey, when did you move into this new community? We bought this house and our realtor got us a discount of $12,000 from the builder on top of 2.5% cash back he offered. We saved tons of money. If I had known, I would have referred you to Sanjay from Classic Management. He provided us with 2.5% cash back and $25,000 discount from the same builder. $25,000. A long way from the $12,000 your realtor got you. To receive the best cash back and deals, contact Classic Management at 972-691-5898. That's 972-691-5898. This offer is subject to consent of principal we represent. Certain restrictions apply. Classic Management Company is licensed real estate broker in the state of Texas. منہاج القرآن کی جانب سے تمام کمیونٹی کو معراج النبی کا خوبصورت دن مبارک ہو۔ منہاج القرآن کی جانب سے معراج النبی کا خوبصورت پروگرام ہو رہا ہے 9th of June ایٹ فن ایشیا رچرڈسن شارپ 2 PM، جس میں مقامی نعت خوان اور اسکاٹ لینڈ سے آ رہے ہیں مشہور نعت خوان محمد میلاز رضا قادری۔ فون نمبر آپ منہاج القرآن 972-855-8865۔ فرسٹ کم فرسٹ فری سیٹنگ اویلیبل۔ فار فری ٹکٹ وزٹ minhajusa.org۔ ایکسکلوسیو میڈیا پارٹنر فن ایشیا۔ ظلم اور جبر و ناانصافی اور معاشرتی ناہمواریوں کے خلاف لڑتا ہے اپنے قلم سے۔ ایکسس سے راجہ زاہد خانزادہ کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ قلم کی حرمت اور تقدس کو برقرار رکھتے ہوئے کر رہا ہے بھرپور نمائندگی ٹیکسس میں بسنے والی دیسی کمیونٹی کی۔ راجہ زاہد خانزادہ کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ نامساعد حالات میں بھی سینہ سپر رہا اور کرتا رہا مقابلہ طاغوتی قوتوں کا۔ صحافت کے جنوں کو جگائے رکھنے والے اس جرنلسٹ کا نام ہے راجہ زاہد اختر خانزادہ۔ پڑھیے ان کی ادارت میں شائع ہونے والے اردو انگلش اخبارات، پاکستان
پاکستان جرنل، پاکستان کرونیکل اور ساؤتھ ایشیا کرونیکل، جو کہ دستیاب ہیں DFW کے تمام دیسی اہم مراکز پر، جس میں کی جاتی ہے بھرپور کوریج ڈیلس کی دیسی کمیونٹی کی. خبروں اور اشتہارات کے لیے رابطہ کیجیے راجہ زاہد اختر خانزادہ سے. فون نمبر 682-551-6500. خصوصی میڈیا پارٹنر فنیجا ریڈیو. چھولے بھٹورے، پاؤ بھاجی، کچوری چاٹ، مکس چاٹ، چنا چور گرم، رگڑا. رائل سویٹس میں آپ کے من پسند کھانوں کی اتنی ویرائٹی ہے کہ آپ گنتی بھول جائیں گے. کوئی بھی چاٹ، ٹھنڈا، میٹھا یا نمکین کھانا ہو تو جائیے رائل سویٹس، جہاں اب آپ کو مل سکتی ہیں شوگر لیس مٹھائیاں اور ڈیلی اسپیشلز بھی. New location of Royal Sweets now open at the northeast corner of Spring Creek and Coit Road in Plano. That's 3829 West Spring Creek Road in Plano, now open. Mixed vegetable pakoda, kheer mohan, malai barfi. Are you tired of paying so much for South Asian programming? Yup. Do you want a better viewing experience with over 115 channels? Yup. Do you want programming packages that start under $10 a month? Yup. That's right. Yup is the answer to everything. Yup TV now brings to you a world-leading IPTV brand with over 115 channels starting at just $9.99 per month. Premium channels include Zee, NDTV, Star, regional networks, and so much more. View them on TV, iPhone, iPad, Android, PlayStation, Xbox, Wii, and many more mediums. Call Yup TV at 1-866-663-7557 for a free trial. How many times have you postponed going to the doctor because of high expenses, time constraints, and inconvenience? Now there's a new way where the doctor is just a phone call away. Virtual Care. No more long drives and waiting in line. Just call Virtual Care and get your lab ordered, tests and prescriptions over the phone. Weekdays or weekends. Get affordable physician consultation at just $5 a minute and lab tests starting at just $20. To know more, call Virtual Care at 866-600-9547 or email doctor@virtualcareusa.com. That's 866-600-9547. Hello, my name is Kavita. I would like to share my experience at Rejuve Med Spa with the listeners of Fun Asia. I have been a Rejuve client for the past 2 years and had full body laser hair removal. The results are excellent and I do not have to shave anymore. The treatments were not at all painful because of the new technology lasers used by Rejuve. The technicians are experienced treating all skin types, which is very important for our darker skin. I strongly recommend Rejuve Med Spa for all your aesthetic needs. Rejuve Med Spa is located at the corner of Frankfurt and Preston in North Dallas. Call 972-265-1590 to set up your complimentary consultation. Both Banganapalli and Kesar mangoes are now available at Taj Grocers. Also back in stock, Baba Ramdev Ayurvedic products and Cape Ra masalas. Text Taj Plano to 99,000 to receive deals and specials directly to your phone. Or visit Taj Grocers Facebook page. So many ways to save with Taj Grocers in Plano. Dallas Builder, a reputed construction company, presents The Sign Shop for neons, channel letters, pole signs, awnings, and all digital printing, banner, or canvas, all manufactured under one roof. Master electrician and UL licensed. They can take care of drawings, permits, and installation. It's the only Desi sign company that manufactures Urdu, Arabic, and any foreign language custom neons. Located conveniently at Harry Hines and Southwell behind Subway. Call today, 972-241-SIGN. That's 972-241-7446. That's The Sign Shop. Hi, this is Kimberly Kinzer, a full-service immigration attorney. I handle green cards for family members and employees, deportation defense, fiancé visas, investors visas, employment visas, Violence Against Women's Act petitions, asylum, citizenship, including waivers for the English and history exams. My law firm is experienced in handling complicated cases, cases pending too long, and most importantly, federal litigation. Tune in to Fun Asia Radio every Saturday from 5 to 6 p.m. For details, visit kinzerlaw.com or call 972-491-1145. For all of your immigration needs, call Kinzer Law Office in Richardson, 972-491-1145. ویلکم بیک ٹو دا شو. سن رہے ہیں آپ پالیٹکس ٹوڈے. بریک سے پہلے ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر شاہد قریشی. وی گاٹ انٹرپٹڈ. ڈاکٹر شاہد قریشی از اے جرنلسٹ اینڈ سیکورٹی اینالسٹ فار BBC, الجزیرہ, پریس TV, فرنٹیئر پوسٹ اینڈ دی لنڈن پوسٹ. شاہد صاحب, ویلکم بیک ٹو دا شو. Thank you. ڈاکٹر شاہد, سو واٹس گوئنگ آن ان لنڈن ناؤ؟ اب یہ سارے مظاہرے جو ہو رہے ہیں اور وہاں سے بھی مستقل تصویریں گردش میں ہیں. 500,000 کمپلینس الطاف حسین صاحب کے خلاف جا چکی ہیں. دا پارلیمنٹ ہیز گاٹن سیریس, دا برٹش کمیشن ہیز گاٹن سیریس. واٹس گوئنگ آن؟ کیا دیکھیں ہم فیوچر؟ Well, as I spoke to you earlier on, یہاں پہ جو برٹش اسٹیبلشمنٹ ہے اس چیز سے کنسرن تھی کہ جو کراچی میں جو ٹیررزم ہو رہا ہے, جو ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے, جو پشتونوں کو مارا جا رہا ہے, بلوچوں کو مارا جا رہا ہے,
पंजाबियों को, और उसमें और उर्दू स्पीकिंग भी कम्युनिटीज शामिल हैं, तो उसकी वजह से कोई ब्रिटिश सिक्योरिटी पे तो कोई रिस्क नहीं आ सकता, यहाँ पे भी तो नहीं हो सकती कोई टेररिज्म इन रिस्पॉन्स टू व्हाट्स हैपनिंग। ऑब्वियसली पिछले 5 साल में कोई 9,000 से ज्यादा बल्कि 11,000 के करीब लोग जो है वो मारे जा चुके हैं कराची के अंदर, और जो पार्टी है कराची की जिम्मेदारी है, जिनके पास वहाँ का मैंडेट था, जो हुकूमत में थी, तो जाहिर जिम्मेदारी भी उन्हीं की थी। वो 9,000 बंदे जो है वो उन्हीं के उस पे आते हैं लिस्ट पे। तो एक तो ये कंसर्न था उनका। दूसरा ये है कि क्योंकि एक लार्ज नंबर पश्तून लोगों को भी मारा गया है, टारगेट किया गया है, और उनकी बॉडीज जो हैं वो उनके इलाकों में गई हैं बैक होम, जिसकी वजह से जो ब्रिटिश सोल्जर्स हैं अफगानिस्तान में और जो अमेरिकन सोल्जर्स हैं अफगानिस्तान में, उनकी जिंदगियों को भी खतरा हो सकता है एज ए रिजल्ट ऑफ दिस रिपरकशंस, बिकॉज दे कांट कम to Britain because they think Altaf Husain is a British citizen or he's hiding in Britain. डॉक्टर शायद जो बात समझ में नहीं आती वो ये कि why now? I mean ये तकरीरें तो बड़े अरसे से हिस्सा नहीं है कराची के अंदर, और अगर आप पहले की तकरीरों को भी अगर आप स्क्रूटनाइज करें तो उनमें से भी आप यकीनन कोई ना कोई पॉइंट्स उठा सकते हैं, लेकिन इस वक्त ये बड़े टाइमली मैनर में सब कुछ हो रहा है। इससे क्या समझा जाए? I mean इनके शाहिदा हुसैन के मर्डर के बाद जो है वो ये सारा सिलसिला जो अब शुरू हुआ है, तो इसका कुछ ना समझ में आने वाला एक लिंक हो रहा है कि वाई नाउ? पहले भी तो इमरान खान साहब जो है वो उन्होंने कागजात भी दिखाए थे और काफी हंगामा भी मचा था, तो उस इन्वेस्टिगेशन का क्या हुआ? वो क्यों नहीं इतनी उसने फायर पकड़ी? देखिए बात ये है, मैं आपके साथ बड़ी फ्रैंकली बात करता हूँ कि जब आप किसी गैर मुल्की ताकत का एजेंट बनते हैं, चाहे आप इंडिया का बने या बरतानिया का बने या अमेरिका का बने, तो फिर आपको उन एजेंसीज का उन मुल्कों की मर्जी से काम करना पड़ता है। जैसे वो कहते हैं आपको वैसे ही करना पड़ता है। आपके पास ऑप्शन नहीं होती कि आप आधे रास्ते में उसको छोड़ के चले जाएं। उनके पास वे इन होता है, वे आउट नहीं होता है। ये हमारी फ्रैंक गुफ्तगू होती है यहाँ के सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट के साथ इस बारे में। अच्छा, तो अल्ताफ हुसैन साहब यहाँ पे 20-22 साल से रह रहे हैं, उनके पास बड़े बड़े घर हैं यहाँ पे। उन्होंने 1.4 मिलियन पाउंड की डिवोर्स सेटलमेंट की है अपनी वाइफ के साथ यहाँ पे, जो कि कोर्ट में जो डॉक्यूमेंट सबमिट हुए हैं। तो यहाँ की जो एस्टेब्लिशमेंट है, सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट है, उसको इन सारी चीजों का बड़ा क्लियरली पता है। Exactly. अब आप कह रही हैं कि व्हाई नाउ? दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन कि अब क्यों हो रहा है। अब ये इस वजह से हो रहा है कि एक इंटरनेशनल टाइम लाइन होती है जिसमें इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट अपने उसके मुताबिक चल रही होती है। तो मेरा जो है वो, और यहाँ के जो सिक्योरिटी के इदारों के बहुत सारे एनालिस्टों का ये कहना है, उनकी अंडरस्टैंडिंग है कि एमक्यूएम के वो लोग जो किसी भी किस्म की टारगेट किलिंग के अंदर इन्वॉल्व हैं या क्रिमिनलिटीज में, जैसे 100 को कत्ल किए हुए अजमल पहाड़ी और इस तरह के लोगों ने, और जबकि उनको हुक्म जो है वो लंदन से जा रहा है या कहीं और से, साउथ अफ्रीका से या कहीं और से जा रहे हैं, वो लोग तो अपने, उनके खानदान, उनकी फैमिलियां तो पाकिस्तान में ही है। अभी तक जिनकी जितने भी टारगेट किलर्स के प्रोफाइल्स मैंने पढ़े हैं वो बेचारे गरीब लोग हैं। कोई किसी जगह पे काम करता था, कोई मैट्रिक किया हुआ है, किसी ने एफए किया हुआ है, किसी ने बीए, वेरी पुअर फैमिली से वो बेचारे लोग हैं, और उनको हुक्म दे दिया कि तुम जाके उसको मारो, उसको मारो। वो उसी मारामारी में लगे हुए हैं, जबकि उनकी जो बड़ी लीडरशिप है वो मल्टी बिलियनर हो गए। वो मुल्क से बाहर उन्होंने बड़े बड़े घर बना लिए हैं और वो बिल्कुल आराम तलबी की जिंदगी उन्होंने गुजार दी। अब जो चेंज आ रही है, ये सबसे बड़ा जो रिपरकशंस होगी, जो हीट होगी, वो उनको फेस करनी पड़ेगी। तो ये उनके लिए मौका है कि वो इस तरह की चीजों में ना पड़े तो ज्यादा बेहतर है। अंग्रेजी में एक चीज इसको बोलते हैं अनलॉफुल कमांड, यानी अगर आपका अफसर आपको कोई ऐसा हुक्म दे जो अनलॉफुल हो तो आप उसको मानने से इनकार कर दें। इसी तरह जाहिर है एमकेएम जो है वो, या और पार्टीज जो है वो कोई सरकारी इदारा तो नहीं है, वो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, लेकिन जब कोई माफिया का रोल अदा की शेप में आ जाए तो उसमें उन लोगों के लिए उस हुक्म को मानना तकरीबन नामुमकिन होता है। जैसे अभी राब्ता कमेटी के लोगों को बेचारों को मार पड़ गई उस दिन लाइव टीवी चैनल्स के सामने। तो ये इट्स अ वेरी अलार्मिंग सिचुएशन फॉर, एंड स्पेशली फॉर दोज हु आर इन्वॉल्व्ड इन दिस। इवन अगर वो अपनी फैमिली उनकी अमेरिका बरतानिया में जाके कहीं रह रही है, लेकिन पश्तून के अंदर जो रिवेंज का जो है, अगर आपने किसी पश्तून को मारा हुआ है तो आप ये मत समझें कि कल को आपके दरवाजे पे नॉक नहीं होगी, यू विल हैव टू पे बैक। तो प्लीज मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि अव्वल तो उनको ऐसा करना ही नहीं चाहिए था, लेकिन अगर किसी के दिल में कोई इस तरह की बात है तो उनको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इंसानी जान को इंसान समझे, वो आपके भाई हैं, जो लोग वहां आपके साथ रह रहे हैं, आपके मुल्क के शहरी हैं,
تو آپ کو بالکل کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے چاہے کوئی بھی وہ آرڈر دے رہا ہو. دوسری چیز یہ ہے کہ جو پولیٹیکل مافیا نے جو ہے وہ پولیٹیشینس کو اپنے قابو میں کر لیا ان پہ انویسٹ کر کے. یہ ایک بڑا نیو ٹرینڈ ہے جس میں ڈرگ مافیا انوالو ہے, جس میں لینڈ مافیاز ہیں, اور یہ بڑے بڑے کراچی جو کہ ایک بڑا شہر ہے تو اس میں جو بڑے بڑے گینگسٹرز ہیں وہ تو ڈیفینس میں رہ رہے ہیں, بڑے بڑے ولاز میں رہ رہے ہیں, اور یہ بیچارے چھوٹے چھوٹے ٹارگٹ کلر جو ہے نا کوئی کسی گھر میں رہ رہا ہے, بڑی غریب فیملیوں سے جن کے 7-8 بہن بھائی ہیں. میں نے سب کے تقریباً اکثر کے پروفائلز پڑھے ہیں تو بڑی غریب فیملیوں سے, اور بڑی ہمدردی ہوتی ہے ان لوگوں کے ساتھ کہ بیچاروں کو اس پوزیشن کے اندر لا کے ان کو جو ہے نا وہ استعمال کیا جا رہا ہے, جبکہ ان کے جو حکم دینے والے ہیں وہ اپنے گھروں میں آرام کر رہے ہیں, ان کو تو کوئی پرابلم نہیں ہو رہی. اچھا ڈاکٹر شاہد قریشی, بڑی انٹرسٹنگ آپ نے بات کی ہے, اور اس کو اگر میں تھوڑا سا نٹ شیل میں بیان کروں تو یہ ہے کہ انٹرنیشنل پولیٹیکل مافیا جو ہیں جو سو ٹو اسپیک الیجڈلی ہوا کنٹرولنگ MQM, اور MQM کی انٹرنیشنل ٹائم لائن از اپ. Who do we see taking charge? Will MQM revive itself, or will that particular role will be given to somebody else? And who do you think, in your expertise or aapke experience mein, who is going to take over if MQM is going to vanish? دیکھیں بات یہ ہے کہ اب تک جو کوئی بھی ایسوسیشن آرگنائزیشن کا جو اگر فیک مینڈیٹ ہو, اگر وہ اوریجنل نہ ہو تو وہ جلدی سے ڈسپیئر ہو جاتا ہے. جیسے ابھی ان کے ایک پارٹی کے صاحب کو 199,500 ووٹس پڑے ہیں, الدین قبول صاحب کو 180,000 ووٹ پڑے. چلو میں نے مان لیا کہ ان کو 180,000 ووٹ پڑ گئے, بھائی اس کو تم نے گنا کیسے ان ووٹوں کو؟ ان کو گنتی کرنے میں آپ کو انہوں نے بینک نوٹ کی مشینیں لگائی ہوئی تھی, کیسے ان کو گنتی کیا آپ نے؟ تو دے آر کائنڈ آف اوور ڈیڈ ایٹ دس ٹائم. پہلے یہ ہوتا تھا, پہلے لوگوں کو پتا بھی نہیں تھا, سوشل میڈیا نہیں تھا, پہلے بھی جو لوگ سوشل میڈیا سے بھی وہی ڈاکٹر شاید یہ اچھی بات ایک ہوئی ہے کہ آپ کو انسینسرڈ نیوز مل جاتی ہے, اسپیسیفکلی اف یو نو دا سورس جہاں سے یہ نیوز ارائز کر رہی ہے, اور تو آپ کو سمجھنے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے کہ ہو کیا رہا ہے. بٹ اگین آئی ریپیٹ کہ واٹ از ہیپننگ ان لنڈن, وہاں کی قیادت جو MQM کی ہے وہ اس چیز کو کیسے ٹیکل کر رہی ہے, اتنے مظاہروں کو اور اتنی ٹیلی فون کالز وغیرہ کو؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ان کے اوپر پریشر تو بلڈ اپ ہو رہا ہے, اور اس پریشر بلڈ اپ کے اندر ظاہر ہے اگر وہ میں نے جیسے کہا کہ پاکستان کی سچویشن بدل گئی ہے, پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک نئی حکومت آ گئی ہے, اور جو وہاں پہ جو انٹرنیشنل پلیئرز تھے افغانستان سے وہ لوگ باہر جا رہے ہیں. پاکستان کے اندر جو نیو پلیئرز ہیں اس ریجن میں جیسے چائنا ہے, ابھی پچھلے 3 ہفتوں کے اندر جو 4 ہفتوں میں چائنا نے 19 مائلز جو ہے وہ لداخ کے اندر انہوں نے انویڈ کیا ہے انڈین ٹیریٹری کے اندر, جو کہ انڈین میڈیا نے اس کو اتنا زیادہ ہائی لائٹ نہیں کیا, لیکن وہ 19 میل اندر چلے گئے ہیں انڈیا کے اندر, اور انہوں نے جا کے وہاں پہ پوسٹیں بنانی ہیں چائنیز آرمی نے, اور وہاں پہ وہ روڈ بنا رہے ہیں اس وقت. لیکن انڈیا جو ہے وہ بالکل خاموش ہے. آج انڈیا نے 8 معاہدے سائن کیے ہیں چائنا کے ساتھ. تو یہ چائنا جو ہے ایک ایمرجنگ پاور ہے اس ریجن کے اندر, اور چائنا نے یہ بڑی کلیئرلی یہ بات کہی ہوئی ہے کہ ہم پاکستان کی سوورینٹی کے اوپر کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کریں گے, اور بلکہ الجزیرہ کے ایک آرٹیکل کے مطابق انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ پاکستان از آور اسرائیل. اور یہ میں اور جو پارٹیز چائنا کے مخالف کام کرتی رہی ہیں اور پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف کام کرتی رہی ہیں, ان کا تو ٹائم جو ہے وہ پورا ہو گیا, اور میرے خیال سے ان کے جو لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اب اپنے آپ کو ڈی کلینز کرنے کی کوشش کریں. اور کیونکہ جو ظاہر ہے چائنا کے جو بارڈر ہے وہاں تک انہوں نے ریلوے لائن بھی بچا لیا, ویئر ہاؤسز بھی تیار ہیں, فیکٹریاں بھی بن گئی ہیں, انہوں نے اپنا تقریباً ایک روڈ جو جانا ہے اس کی کوئی 60 بلین پلس کا وہ روڈ ہے جو وہ چائنا سے لے کے پاکستان سے گزر کے یورپ میں جانا ہے. تو وہ ساری انٹرنیشنل ٹائم لائن کے اندر ان اکنامک انٹرسٹ جو ہے وہ انوالو ہیں, اور ان ساری چیزوں کے اندر مجھے جو ہے وہ MQM کہیں نظر نہیں آ رہی ہے ان اٹس پریزنٹ شیپ. تو ان کو اپنے آپ کو ریفارم کرنا ہوگا, اور اپنی جو وائلنس ہے اور جو انسیکیورٹی ہے اس کو ان کو کر کے اوپننیس پیدا کرنی ہوگی ان کو. جیسے یہ اپنے آپ کو لبرل شو کرتے ہیں تو ان کو مزید اپنے آپ کو, جن لوگوں کو اب ظاہر ہے کراچی میں 85 سے پہلے تقریباً 1-2 کوئی پولیس والا مرتا تھا سال کے اندر, لیکن جب سے یہ 85 کے بعد سے لے کے آپ کراچی پولیس کا, سندھ پولیس کا آپ ریکارڈ دیکھیں کہ کتنے پولیس والے جو ہے وہ ہر سال مارے جاتے ہیں وہاں پہ, تقریباً 800-900 کے قریب تو
وہ پولیس والے مارے جا چکے ہیں جنہوں نے 92 کے آپریشن میں حصہ لیا تھا. تو یہ ساری کلنگ جو ہے یہ رائے گانی گئی ہے, ان کے ریلیٹو موجود ہے وہاں پہ, اس کا ایک ریئیکشن جو ہے وہ سویئر قسم کا ہو سکتا ہے فرام دا فیملیز, ناٹ فرام دا اتھارٹیز بٹ فرام دا فیملیز. تو یہ چیزیں بڑی سیریس ہیں فرام دیٹ اینگل. ابھی بھی جو یہ ان کو الیکشن میں موقع ملا ہے اور جس طریقے سے انہوں نے اور مختلف جن کے ہاتھ میں جو لگا ہے جس طریقے سے انہوں نے ووٹنگ کی ہے, مطلب اٹس کوائٹ اسٹرینج کہ گبول صاحب کو 250 ووٹ پر منٹ کے حساب سے پڑھتے رہے ہیں, تو ہم نے مان لیا کہ ان کو پڑھ گئے ہیں, لیکن وہ گنتی کیسے ہوئی بھائی اس کی. آئی بین این الیکشن آبزرور فیو ٹائمز. بالکل آپ سے بات چیت کا جاری رہے گا سلسلہ. بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. تھینک یو ویری مچ جوائننگ اس آل دا وے فرام لنڈن. تھینک یو. جی ڈاکٹر شاہد قریشی ابھی ہمارے ساتھ بات چیت میں تھے اور اپنی پولیٹیکل انالیسس دے رہے تھے. آپ کی فون کالز کی طرف چلتے ہیں جناب. 9722311110 9722311110. اور یہ بتا دیں کہ بریک کے بعد جو ہے وہ انشاءاللہ ہمارے آخری مہمان جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہمیں جوائن کریں گے. السلام علیکم. جی جی السلام علیکم عزیز صاحب, کیسے ہیں؟ کیسے آپ؟ میں ٹھیک ہوں, آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا کرم, کافی انتظار کر رہے ہیں آپ. جی جی عزیز صاحب, وہ کچھ پروگرام ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں مٹیریل بہت زیادہ ہو جاتا ہے جمع. تو کوئی بات نہیں. جی کہیے. جی میں یہ کہوں گا کہ یہ الیکشن جو ہوئی ہے کون کہتا ہے فیئر اور فری ہے. اس کے بعد میں تو کہتا ہوں کہ فخرو صاحب کو تو لائف ٹائم یہ بنانا چاہیے ایسے آدمی کو جتنے اتنی فیئر الیکشن کرائیے. اچھا. اور یہ بات میں کہوں گا کہ یہ انگوٹھا پہلے اعلان کیا تھا کہ جو انگوٹھا لگائیں گے غلط اس کی سزا 7 سال ہوگی. ابھی انگوٹھا یہ چیک کریں گے تو کتنے لاکھوں آدمی نے انگوٹھا غلط لگایا, اس کو سزا ملے گی. بہت اچھا سوال ہے آپ کا, بہت شکریہ عزیز صاحب. 9722311110 9722311110. السلام علیکم. السلام علیکم. جی جناب کہیے. جی کیا ہے؟ بالکل ٹھیک. اصل بول رہے ہیں جی. ابھی الطاف بھائی کی تقریر میں سن رہے تھے, انہوں نے کہا کہ میں نے کبھی کونسلر یا وزارت نہیں مانگی, لیکن جو ایک بندہ پیر صاحب ہو جس کے سامنے سارے وزیر سجدہ کرتے ہوں اس کو اس چیز کی ضرورت بھی نہیں ہوتی. نہ ان کا وہ کاروبار ہے نہ کوئی ان کا بزنس ہے. کراچی میں لندن میں کہیں بھی اربوں روپیہ خرچ کر رہے ہیں, وہ کہاں سے آ رہا ہے؟ گھر بیٹھے ہر چیز مل رہی ہو, اس کو کیا نہیں کہ کونسلر کی یا وزیر اعظم کی یا وزیر اعلیٰ کی یا کسی یعنی کہ وزارت کی ضرورت ہوتی ہے. بہت شکریہ سر, تھینک یو آپ کی کال کے لیے. 9722311110 9722311110. السلام علیکم. جی ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. نزار کیسے ڈاکٹر صاحب؟ نزار بالکل ٹھیک, آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک بس ٹھیک ٹھاک. ڈاکٹر صاحب ایک فرسٹ آف آل ریکویسٹ, آپ کا جو پورا جو پروگرام ہوتا ہے نا وہ پورا ریکارڈڈ ہونا چاہیے کہ کبھی اگر بعد میں سننا چاہے سن سکیں. جی نزار میں ریکارڈ اس کو کرتی ہوں اور میں اپلوڈ کرتی ہوں یوٹیوب پہ, اور پھر اس یوٹیوب کے اس یوٹیوب کے لنک کو میں فنیجا اور اپنی دونوں فیس بک پیجز پہ بھی ڈالتی ہوں. اور جی اور ویب سائٹ بھی ہے میری monakazimshah.com, تو وہاں پر بھی سارے موجود ہیں. اچھا وہاں ہے, ٹھیک ہے نو پرابلم. اچھا سیکنڈ چیز یہ ابھی بھائی نے کہا تو میں ان سے ایگری کرتا ہوں, اور یہ جو سارا یہ جو پرچیوں کا جو سارا پیسہ آ رہا ہے تو وہ الطاف حسین کے پاس ہی جمع ہو رہا ہے نا, اسی لیے تو بھائی صاحب وہ عیاشیاں کر رہے ہیں. ورنہ بھی اپنے خرچے پہ تو اتنا کوئی فورن میں رہ نہیں سکتا اتنے پیسے کے بغیر. ٹھیک ہے. اور یہ جو کلفٹن میں جو لوگ نکلے تھے یا جو بھی ہوا, وہ سارے وہ لوگ تھے جن کو پرچیاں آ رہی تھی, جو MQM سے بالکل تھک چکے تھے. انہوں نے بالکل صحیح کیا جو کیا ان لوگوں نے. ٹھیک ہے نزار, نزار بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. آج ہم شارٹ کالز لے رہے ہیں, آپ نوٹ کر رہے ہوں گے کیونکہ وقت بہت کم ہے ہمارے پاس. 9722311110 9722311110. السلام علیکم. جی السلام علیکم, میں نسیم بول رہی ہوں. جی نسیم کیسی ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. سن رہی تھی پروگرام آپ؟ میں سن رہی تھی. ہاں بات کیا کروں, اندرونی چخلک تو آپ جملہ صحیح کر رہے ہیں, ہر پارٹی میں کچھ نہ کچھ ہوتی ہے. صحیح. اس کے لیے تو آپ کو تو بہت بڑے پروگرام پیش کرنے پڑیں گے پیپلز پارٹی کے, ان کے سب ان کے تو ایسی ایسی کہانیاں ہیں کہ شاید آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا. صحیح. بات ایسی نہیں ہے, بات ہے ساری کہ لوگ محبت جس سے کرتے ہیں نا تو پھر اس کو چاہتے بھی ہیں انسان. ٹھیک ہے, لیکن آج آپ کا موضوع مجھے تو کچھ سمجھ میں نہیں آیا. اندرونی چخلک کیا بتاؤں؟ نہیں جو یہ ریئیکشن ہوا ہے سارا 9-0 کی تقریر کے بعد اور اس سے پہلے, بس یہ سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ آخر MQM کا ہم فیوچر اب کیسے دیکھیں؟ کیا یہ سب اتنی آرگنائز جماعت ہے؟ میں آپ کو بتاؤں گی علی صاحب, آج جو بیٹھے میں آپ کو پاس میں لے جاتی ہوں, ہمارے ایک اسٹوڈنٹ لیڈر تھے سر شیروانی جو ہم سے ایجنسی نے چھوڑائے تھے, ان کے گھر میں ان کا انتقال ہوا ہے. ان سے یہ درخواست کر رہے تھے کہ اپنی طرح کا سیٹ اپ ہماری جماعت میں دیں. تو یہ بات کیا کریں گے؟ ہمارا سیٹ اپ تو دنیا کو پتا ہے بھائی, آپ جا کے انٹرنیٹ پہ
देख लें, किसी पे भी देख लें, हम तो बहुत ऑर्गेनाइज जमात है हमारी माशाल्लाह, ऐसी नहीं है। लेकिन इल्जाम, अब जैसे शाहिद साहब आए थे, वो आए थे, क्या नाम थे, रवि साहब, वो बहुत काबिल है, क्या हम उनकी काबिलियत को मान लें? इस तरह नहीं होता, हर कोई अपना अपना बोलता रहता है, सबको ज़रा दिमाग इस्तेमाल। असल में कराची का मसला है ये, कराची पे लोग अपना कब्जा जाते हैं, सारा मसला यही है। अच्छा, तो नसीम, अब ये जो धरने हो रहे हैं अब इमरान खान के उस बयान के खिलाफ, अब इन धरनों का क्या एंड रिजल्ट होगा? वो हमने जो प्रोग्राम्स में सुना है वो ये है कि वहां से जो लोग हैं और आपके जो मेंबर्स हैं वो कह रहे हैं कि इमरान खान साहब को अवाम से और MQM से माफी मांगनी पड़ेगी, उसके बाद ही कोई बातचीत आगे होगी। तो यही तो मैं कह रही हूँ ना, इन्होंने तो 9/11 से आगे चले गए, अभी यहाँ अटैक हुए नहीं, उन्होंने कुछ किया नहीं था, उनको पता चला, इन तक को गवर्नमेंट को पता नहीं चला था किसने किया, उन्होंने विदिन 5 मिनट में ऐलान कर दिया कि इसने मारा। अरे यार, सेंस की कोई बात होती है, कोई इंसान की अकल होती है, थोड़ा लॉजिक इस्तेमाल करें। आप भी पढ़े लिखे हैं, हम भी पढ़े लिखे हैं, एकदम से फट से कह दिया और फिर दूसरे का रिएक्शन आता है तो आपको बुरा लगता है, ये भी गलत है ना। वो तो सेटअप होगा, जो भी कुछ होगा, लेकिन उस आदमी को ये पता नहीं है। अभी वो फोन, जब उनका इंटरव्यू होता कहते हैं कि 5 उसमें आप री इलेक्शन करें, तो ये बात कहते हैं पूरे इलेक्शन जाली है। कहते हैं एक बात कर लो कोई कि ये सब ये जाली है, तुम्हारी जहाँ सेटअप हो रहा है वो सब सही है, जहाँ वो नहीं है, इस तरह नहीं होता। ठीक है नसीम, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल के लिए, थैंक यू हमें ज्वाइन करने के लिए। और नसीम शहर का मैं बता दूं कि ये MQM को रिप्रेजेंट करती हैं यहाँ पे लोकली। थोड़ी देर में असद सिद्दीकी भी हमें ज्वाइन करेंगे। स्टूडियो का नंबर 972-231-1110, 972-231-1110। अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहा है, शुक्रिया। ये जो कुरैशी साहब आए थे जी, आपका क्वेश्चन कुछ और था और वो जवाब कुछ और थोड़ा सा, हाँ थोड़ा सा वो आपने कहा इतनी तारीफ की, इतने क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, उनकी तो नाम आप बताया। आई थिंक उनके पास इन्फॉर्मेशन बहुत है और टाइम कम है। आई थिंक इल्जामात के अलावा उन्होंने कुछ नहीं किया। ठीक वो हमेशा ये हो रहा है। ठीक है और कुछ कहना चाहेंगे? मैं, और वो चाइना और वो इस पे MQM इन्वॉल्वमेंट एंड ऑल दैट, आई डोंट नो वेयर ही इज गेटिंग ऑल दोज थिंग्स। एक मामूली सा आपका सवाल था कि MQM की अंदरूनी चपकलिश और लंदन में क्या हो रहा है बताओ। ही डजंट नो एनीथिंग, व्हाट काइंड ऑफ जर्नलिस्ट इज ही। ठीक, अभी हम दोबारा से एक और आसिफ जिलानी साहब को लेते हैं और होपफुली वो हमारी क्यूरियोसिटी जो है वो उसको शायद कुछ मुतमईन कर पाए। जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, हेलो जी जी मैम, ये कहेंगे अभी अल्ताफ भाई का बयान जो कराची के मामले में आता है, कराची को अलग कर दो, तो बड़ा लायक हमने लिया है। तो जब कभी कोशिश की ना MQM ने हमारे मुल्क को तोड़ने की, तो उनको जगह नहीं मिलेगी पाकिस्तान धरती में पाँव रखने की। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू आपके रिमार्क्स के लिए। जी 972-231-1110, 972-231-1110। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी जनाब। मौला, बहुत बुरी खबर है। अच्छा, क्या हुआ है? खैरियत है? मतलब के जो इलेक्शन के अंदर जो रिगिंग हुई है बहुत हाई लेवल पे, इंटरनली जो इलेक्शन कमीशन को पास करके इन्होंने जो ताहत था प्रीवियस, उन्होंने बड़े पैमाने पे रिगिंग की है। अभी ये है कि वो लोग जो है पूरे पाकिस्तान कराची को अपने कब्जे में लेना चाह रहे हैं। वहां पे दोनों ग्रुप जो है उस पे अपनी जाती प्रॉपर्टी और जाती जो है बनाने के पीछे कराची को भेज रहे हैं, उस पर कब्जा कर रहे हैं और उसको तबाह करने के पीछे लगे हुए। बहुत शुक्रिया गुलाम साहब, थैंक यू सो मच आपके इनपुट के लिए। जी 972-231-1110। अस्सलाम वालेकुम। जी असद साहब। जी असद साहब, थैंक यू सो मच, आपने कॉल की। आई वॉज वेटिंग फॉर योर कॉल एक्चुअली। असद साहब, पता नहीं आपने प्रोग्राम हमारा सुना कि नहीं, लेकिन थोड़ा सुन लिया मैंने। अच्छा ठीक है, तो अब एंड रिजल्ट क्या है? क्या ये सवाल मेरा ये है कि MQM के बीच में वाकई क्या अंदरूनी कोई चपखलिश का शिकार है जमात, या फिर ये सिर्फ एक फ्रस्ट्रेशन है जो एक लीडर ने जो है अपने जैसे कहते हैं मातहतों पे निकाली एक तरीके से? देखिए, पहली बात तो ये है कि फ्रस्ट्रेशन या चपखलिश या प्रॉब्लम्स, ये तो बहुत दूर की बात है। मतलब ये तो ये जो हालात हैं और जो कुछ परसों हुआ, वो उसके साथ ये मौजूद लगता नहीं है। देखिए, जो अभी मैं कुछ लोगों की बातें सुन रहा था, एक साहब आपके अननोन कॉलर हैं जो लंदन। अच्छा एक सेकंड, असद वासी जलील साहब मुझे फोन कर रहे हैं, मैं अभी आपको लाइन पे लेती हूँ, 1 मिनट आप होल्ड कीजिएगा। जबान इस्तेमाल की जाती है अक्रॉस द बोर्ड, न सिर्फ कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन के लिए
بلکہ بسا اوقات حامد میر آپ کے لیے، دیگر ملک کے لوگوں کے لیے، اینکرز کے لیے، پتہ نہیں ہمارے لیے، مطلب اگر میں بھی آپ کو اپنا ٹویٹر ہینڈل نکال کے دکھاؤں محترم ہے تو انصار بھائی میں تو وہ گالیاں دوہرا بھی نہیں سکتا جو میرے ٹویٹر پر مختلف لوگوں نے بھیجی ہے. میں پوائنٹ آؤٹ نہیں کرنا چاہتا کس کی طرف بھیجی ہیں. جو زبان استعمال کی جاتی ہے سلسلہ ہوگا جب الطاف بھائی کے خلاف تحریک الطاف حسین کے لیے مطلب وہ زبان استعمال کی جائے گی. حامد میر جو کہ حامد میر کے بھی مسکرا رہے ہیں، ان کو بہت اچھی طرح اندازہ ہے کے لیے، اور میرے ساتھ ہمارے لیے مطلب اگر میں بھی انصار بھائی ٹویٹر ہینڈل نکال کے دکھاؤں مگر ہمارے انصار بھائی روز کی بنیاد پر آج بھی ہو ہی نہیں سکتا جو میرے ٹویٹر پر مختلف کرنے کی بات کر رہے ہیں. نہیں کرنا چاہتا کہ صورت حال میں خدا کے لیے جہاں پر آپ ہمیں تنقید بنا رہے جو بھائی کے خلاف ہے آپ کو ضرور تنقید کرنی چاہیے. زبان استعمال خدا کے لیے یہ جو حامد میر کا بھی مسکرا رہے ہیں بہت اچھی طرح اندازہ ہے کہ جو ماں بہنوں کو گالیاں پڑتی ہیں اور جو لوگ جاتے ہیں کیا کبھی آپ نے اس مسئلے کی بات کی ہے اس کی بنیاد پر آج بھی ہو رہا ہے. حاضر و ناظر جان کر اس مسئلے پر بات کرنے کی بات کر رہے ہیں. پیرالل آ کر سوشل میڈیا کھڑا ہوا ہے وہاں ماشاءاللہ جو مخرب الاخلاق زبان استعمال کی جا رہی ہے اور اکراس دا بورڈ کی جا رہی ہے. اچھا کے لیے اس پہ بھی بات کی آپ نے یہ بالکل صحیح بات کی ہے، لیکن سوشل میڈیا اور ریگولر میڈیا میں ایک فرق ہے. سوشل میڈیا پہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے، وہاں پہ کوئی بھی آدمی جعلی نام کے ساتھ حیدر صاحب کچھ بھی کر سکتا ہے. میں مسکرا اس لیے رہا تھا کہ سوشل میڈیا پہ جو بھی گالیاں دی جا رہی ہیں اس کی آپ بھی مذمت کر رہے ہیں، میں بھی مذمت کرتا ہوں، ہم سب کو مذمت کرنی چاہیے. مسکرا میں اس لیے کہ جب اینکرز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کارواں چلتا رہا اور کتے بھونکتے رہتے ہیں. جی جناب، ہمارے ساتھ اس وقت واسع جلیل جو کہ اسپوکس پرسن ہے MQM کے لیے کراچی سے لائیو اس وقت موجود ہے. اور السلام علیکم واسع، آپ کو ویلکم کرتے ہیں پروگرام میں. جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب. واسع ایک آفیشیل سٹیٹمنٹ چاہ رہے ہیں جو رابطہ کمیٹی کی طرف سے ایشو ہو جائے تاکہ ہمارے ہاں سننے والے جو کہ کیوریس بھی ہیں اور طرح طرح کے سوال بھی اٹھ رہے ہیں اور لوگوں کے دماغ میں 9-0 پہ پہلی بات تو یہ کہ الطاف حسین صاحب نے تقریر کی، اس کے بعد کیا کوئی جھگڑا ہوا تھا MQM کے رابطہ کمیٹی کے بیچ اور کارکنان کے بیچ؟ نہیں ڈاکٹر صاحب، میں اس کی صریحاً مکمل انداز میں جو ہے تردید کرتا ہوں. ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے اور متحدہ قومی موومنٹ ایک گھر کی مانند ہے. اس گھر میں جو ہے کبھی کسی بات پہ جو ہے میں سمجھتا ہوں اگر کوئی بات ہو بھی جائے تو اس میں بحیثیت لیڈر میرے قائد کو جن کو میں اپنا فادر سمجھتا ہوں اور ہیں بھی، تو اگر ان کو اپنے بچوں سے کسی بات پہ شکوا تو ان کا جائز حق ہے. لہٰذا یہ تو انٹرنل پروگریٹو. Is your less than perfect smile embarrassing you? Now you don't have to hide your confidence. Dr. Aparna Angadi at Centennial Family Dentistry in Frisco offers services from basic cleaning to complex procedures. Visit smilesinfrisco.com for specials. That's Centennial Family Dentistry in Frisco. Raza Pinless calling card, guaranteed most minutes and the best quality to call India, Pakistan, Bangladesh, Nepal or anywhere in the world, including Africa, Mexico and Middle East. Ask for Raza Pinless cards anywhere phone cards are sold. Or for distribution in Dallas, call their Dallas office at 972-241-2036. Wear the jewelry that expresses emotions only at Tilak Jewelers, where you will find honest, fair pricing based on live gold prices. Tilak Jewelers in Irving, located at 8300 North MacArthur Boulevard, Suite 100, or call 972-594-8252. تیرا انٹرنیٹ اور امریکن چینلز کے لیے زیادہ پے کرنا، تیری انڈین چینلز کی چاہ کا بڑھنا، تیرا اچھے ڈیلز کی راہ دیکھنا، اب ساری تمنا پوری ہوگی جب تک ہے B2B، جب تک ہے B2B. That's right. Get internet along with American and Indian channel packages starting at $89.99 plus tax only at B2B Wireless. Call 214-276-0251. Some restrictions apply. The Shichwa Festival is back at both locations of Inchin's Bamboo Garden for the entire month of May with mouth-watering appetizers like celery toast chicken and main course servings like Shichwa eggplant. Treat your taste buds at Inchin's Bamboo Garden. Visit bamboo-gardens.com for more details. iSmile Family Dental, a brand new state-of-the-art dental clinic in Las Colinas. They accept insurance, are open on Saturdays and see kids. Currently offering free teeth whitening in the clinic with treatments. Call Dr. Sujata Tela at 214-496-0626, located at MacArthur and Royal Lane in Irving.
If you're a business owner and accept credit cards, we can save you money. We are direct sellers for Visa, MasterCard and Discover. We have been servicing the community for over 15 years. Contact Vinod Kumar at 972-241-5473. That's 972-241-5473. Mention Fun Asia for a free setup kit. ABC Beauty Academy, where they teach students to be top professionals for hair, facials and nails. Financial aid is available for those who qualify. For more details, please call 972-485-1222. That is 972-485-1222. क्या आपके पेरेंट्स और रिलेटिव्स अमेरिका आ रहे हैं? क्या आप जानते हैं इस मुल्क में वीजा के बाद सबसे जरूरी चीज है इंश्योरेंस। चाहे विजिट 15 दिन का हो या 6 महीने का, अपने प्यारों का ख्याल रखें। अभी विजिट करें visitorscoverage.com, जहां आप इंश्योरेंस प्लान्स कंपेयर कर सकते हैं और ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। visitorscoverage.com पर क्लिक करें। इट्स द बेस्ट एंड द मोस्ट रिलायबल प्लेस टू बाय इंश्योरेंस फॉर विजिटिंग पेरेंट्स। visitorscoverage.com। Both Banganapalli and Kesar mangoes are now available at Taj Grocers. Also back in stock, Baba Ramdev Ayurvedic products and K-Pra masalas. Text Taj Plano to 99,000 to receive deals and specials directly to your phone. Or visit Taj Grocers Facebook page. So many ways to save with Taj Grocers in Plano. वेलकम बैक टू द शो जी। वासिफ जलील साहब से बात हो रही थी कराची से बराह रास्त और सिलसिला मुनक़ता हुआ, उसको दोबारा से जोड़ते हैं। वेलकम बैक टू द शो वासिफ जी, अपनी बात कंटिन्यू कीजिए प्लीज। आप हमें स्टेटमेंट दे रहे थे कि ऐसी कोई बात नहीं है पार्टी के बीच। जी मैं दोबारा उस बात को अर्ज कर लूँ ताकि कंटिन्यूएशन में आ जाए कि मैं इसको टोटली डिनाई करता हूँ कि कोई ऐसी सूरत हाल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की लीडरशिप, चाहे वो राब्ता कमेटी हो या वर्कर हो, कोई भी उसके दरमियान ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है, सिवाय इसको प्रोपेगेंडा ही मैं कह सकता हूँ, इसके अलावा कोई भी चीज नहीं है। जहां तक किसी बात पे जो ज्यादा मीडिया ने देखा भी, अल्ताफ भाई अगर किसी बात पे अगर राब्ता कमेटी से खफा हो या कारकुनान से किसी बात पे शिकवा करें तो ये उनका जायज हक है। वैसे शायद वो हम सबके जो है उनको हम अपना फादर भी मानते हैं, तो जाहिर अगर उनको किसी बात पे नाराजगी है तो मैं समझता हूँ कि ये हमारा इंटरनल प्रोगेटिव है। मगर दीगर जिस तरह सियासी जमातों में जो मिसहैप्स है या जो इस तरह आप देखती है कि इनडिसिप्लिन एक्टिविटीज है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है वो पूरी इंटैक्ट है, पूरी राब्ता कमेटी इंटैक्ट है, कारकुनान इंटैक्ट है और अल्हम्दुलिल्लाह राब्ता कमेटी जो तमाम जिस तरह दीगर उमूर है, फंक्शन है, वो बिल्कुल एज इट इज जो है वो कैरी कर रहे हैं। कोई भी किसी किस्म की प्रॉब्लम जो है वो नहीं है। अच्छा, वासे ये बात तो ऑन एयर भी कही अल्ताफ हुसैन साहब ने कि उनको राब्ता कमेटी का ये स्टेप अच्छा नहीं लगा कि उन्होंने उनसे रुजू किए बगैर जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस होल्ड कर ली या वो खिताब उनसे नहीं करवाया। आखिर अल्ताफ हुसैन साहब की खफगी की असल वजह क्या थी? क्या कराची में MQM का होल्ड कम हो गया है? ये जो सारे धरने हुए क्या इस वजह से? क्योंकि PTI से जो इल्जाम आ रहे हैं वो यही आ रहे हैं कि अल्ताफ हुसैन साहब शायद थोड़े से परेशान हो गए सारे सिचुएशन से। नहीं डॉक्टर साहब, ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। मैं इसको टोटल प्रोपेगेंडा कहूंगा। सियाक को सबाक से हटके अगर गलत बात जो है वो कन्वे की जाएगी, जिस तरह मीडिया पे हम देख रहे हैं कि अल्ताफ भाई के क्लिप्स को लगा के दिखा रहे हैं, तो वो सियाक को सबाक से हटके और जो स्टेटमेंट जो उनके लीडर दे रहे हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर दे रहे हैं उसके बारे में कोई सवाल नहीं कर रहा। उन्होंने जो है 9 तारीख तक जलसों में बवांगे दहल को कहा है कि वो अपने बंदे से जो है वो फैंसी लगा देंगे। 9 के बाद जो 11 तारीख का इलेक्शन था उसमें हम जो है वो शेर के तिक्के बुन के खाएंगे। तो तिक्के कौन बुन के खाता है, कौन किस तरह की बातें करता है? तो मैं कहा उन स्टेटमेंट्स पे कोई नजरसानी कर रहा और उल्टी सीधी चीजों के ऊपर जो है वो ज्यादा अपना लोग जो है वो सर्व कर रहे हैं। मैं समझता हूँ हमें बाशऊर होना चाहिए और चीजों को हम जो है वो विद इन कॉन्टेक्स्ट अगर रखेंगे तो चीजें जो है वो हमेशा स्टेबिलिटी की तरफ जाती हैं। और जिस तरह आप देख रही हैं कि बिलखुसूस जो भी 2 दिन पहले भी जो यहाँ पर एक अनफॉर्चुनेट वाकया हुआ जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फिल्म की जो लीडरशिप की सीनियर नायब सदर थी मोहतरमा शाहिदा हसन साहिबा, उनका बेईमाना कत्ल हुआ, तो उस पर अल्ताफ भाई ने जो है उस पर ताज़ियती पैगाम भेजा, उनके अहले खाना से ताज़ियत का इजहार किया। उसके रिस्पॉन्स में विद इन 10 मिनट्स ऑफ टाइम जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो है वो ट्विटर पर पैगाम देते हैं और अल्ताफ भाई को अक्यूज करते हैं, बजाय कि मतलब वो 10-15 मिनट के बाद जो उन्होंने वीडियो पैगाम दिया और उसमें आके जो है वो कैटेगोरिकली कहते हैं कि नहीं मेरी तफसील
جو ہے وہ میسج کنوے ہوا ہے اور اس کو انہوں نے مزید افرام کیا اور غیر کسی سیاق و سباق کے غیر کسی فائنڈنگ کے اگر کوئی انسان مسلمان بالخصوص اگر تہمت لگا دے میں سمجھتا ہوں قرآن مجید میں بھی اس کے واضح طور پہ جو ہے وہ اشارے دیے ہیں کہ جو تہمت لگانے والے جو ہوتے ہیں وہ فتنے ہوتے ہیں جو اس طرح کے جو ہے وہ شر جو ہے وہ ایک دوسرے کے درمیان جو کریٹ کرتے ہیں. یہاں ادارے موجود ہیں, یہاں لا انفورسمنٹ ایجنسیز موجود ہیں, تو اس کو اپنی تحقیقات کرنے دیں اور تحقیقات کر کے جب وہ کسی فائنڈنگ پہ آئے تو پھر تو جانب ہوگی پاکستان تحریک انصاف. مگر میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اوچھی حیثیت کی اور ایک سستی شہرت کی خاطر شاید میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں جو مطلوبہ نتائج تھے, جو رزلٹ دیکھنا چاہتے تھے, جو خاص طور پہ جو شاید ایک وہ ڈریم جو نظر آنے لگا تھا کہ شاید ہی وڈ بی دی نیکسٹ پرائم منسٹر آف پاکستان, وہ نہیں مل سکا. تو شاید وہ اس بنیاد پر جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں. اور پنجاب میں سمجھتا ہوں جس طرح ان کو لوگوں نے مسخر کیا ہے تو یقیناً پولیٹیکل پلے آن رہ جاتا ہے. تو وہ کراچی میں چونکہ NA-250 کا بائی الیکشن یا ریپورٹ کی وجہ سے ان کی سیاست جو ہے باقی رہ گئی, تو اس میں یہاں پر یقیناً اس طرح کے وہ پولیٹیکل ایڈوانٹیج اسکور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں دونوں بری طرح سے فلاپ ہو گئے ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر جس طرح ان کے لوگ جس طرح بلیٹنٹ گندی ولگر لینگویج جو ہے وہ یوز کر رہے ہیں, تو میں تو ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو بہت جلد انہوں نے ایکسپوز کر دیا. ساری دنیا کے سامنے چلی گئی کہ متحدہ قومی موومنٹ بالکل نارمل وے میں جو ہے اس کو رسپونڈ کر رہی ہے, اس کو کوئی پریشان نہیں ہے. ابھی چند دن پہلے جو الیکشن سے پہلے جو دیر کے اندر جو لوور دیر کے اندر KPP کے اندر جو حلقہ ہے وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ خواتین کو ووٹ نہ ڈالنے کے لیے جی ہاں وہ پرچہ بھی ہمارے پاس پہنچ چکا ہے, اس پہ بھی ہم یقیناً پروگرام رکھیں گے. اچھا وہاں سے آخری سوال, الطاف حسین صاحب کے خلاف جو ایک شکایتوں کا تاتا بندھا ہے اور جس کا بڑا چرچا ہے اسپیشلی سوشل میڈیا پہ, لنڈن میں قیادت اس کو کس طرح سے ڈیل کر رہی ہے؟ میں اس پہ اس لیے پریشانیوں کے اس طرح کے وہ ایکٹر بیگیج جو ہے جن کا انہوں نے خود بھی کلیم کیا تھا 10 سال پہلے وہ اسکاٹ لینڈ یارڈ کو دینے گئے, اور میرے خیال سے لندن اور امریکہ کی جو پولیس ہوتی ہے ان کا پولیسنگ سسٹم آپ بھی ڈاکٹر صاحب بہت جانتی ہیں, دے ریکوائر فیکٹس اینڈ فگر. اور جب آپ کیمپین کے طور پہ چلانے لگتے ہیں, جب ہزاروں کالج آنے لگے تو وہ اپیرنٹلی نظر آتا ہے کہ وہ کیمپین ہے. اور جس طرح سوشل میڈیا پہ فی سبیل اللہ جو ہے بانٹے گئے ہیں اور کیا کہتے ہیں کیا نام ہے اس کے میٹروپولیٹن پولیس کے نمبر, تو وہ میں کال بھی سن چکا ہوں یونائٹیڈ اسٹیٹ سے بھی ایک پاکستان امریکن سٹیزن جو انہوں نے کال کی تھی. تو اٹ وونٹ میک اینی ڈفرنس, اٹ وونٹ میک اینی ڈفرنس ٹو اس. تو یو آر ناٹ ٹیکنگ اینی اسٹیپ ٹو کاؤنٹر دیٹ, آپ لوگ کوئی اسٹیپ نہیں لے رہے ہیں, سو آپ لوگ جسٹ واچ اینڈ سی, ویٹ اینڈ سی ہو رہا ہے. ڈاکٹر صاحب اف somebody is guilty, میں سمجھتا ہوں کہ نہ تو میری پارٹی نہ میری لیڈر کو گلٹی ہے جو مطلب جس بنیاد پہ پریشانی ہو, اور وی کین گو اپ ٹو اینی کورٹ آف دا لا. اگر کوئی ایسی صورت حال آئی تو ہم بالکل جائیں گے, اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہمارے پاس تمام چیزیں جو ہے وہ لا فل وے میں تمام چیزیں جو ہے وہ موجود ہیں. اور اس طرح کے پروپیگنڈے کرنے سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ زیادہ ایکسپوز ہو رہی ہے, ہماری صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑنے جا رہا. بہت سے بہت شکریہ ہمیں اس وقت جوائن کرنے کے لیے, بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جی واسع جلیل MQM اسپوکس پرسن ہمیں جوائن کیے ہوئے تھے اس وقت کراچی سے آل دا وے, اور ان کا بہت شکریہ. اور جو رابطہ کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی تھی الطاف حسین صاحب کے ساتھ, جس کی وجہ سے خالد مقبول صدیقی صاحب کے ساتھ میری لائن ڈسکنیکٹ ہوئی تھی, اس کا میں نے ان سے اپڈیٹ پوچھا تو مجھے انہوں نے بتایا واسع جلیل نے کہ دیٹ واز ریگولر روٹین میٹنگ تھی, کوئی اس میں ایسا انکشاف یا کوئی خاص بات نہیں تھی جو ہم سے شیئر کی جائے, اور اٹ واز ایز اکارڈنگ ٹو دا روٹین. جی اسد صدیقی صاحب آپ سے منقطع ہو گیا تھا, ویلکم بیک. دیکھیں میں تو صرف یہ کہہ رہا تھا کہ واسع نے تفصیل صاحب کو بتا ہی دیا ہے, تو میری اس حوالے سے کوئی بات کرنے کی وجہ بنتی نہیں ہے. بس میں تھوڑا سا یہ بتا دوں آپ کو کہ یہ شاہد قریشی صاحب جو بات کر رہے تھے, یہ ایک چھوٹا سا اخبار چلاتے ہیں وہاں پہ لنڈن پوسٹ, اور جو بلیک میلر اخبار ہے, اور اس کی وجہ سے ان کو لوکلی کئی دفعہ یہ پٹ بھی چکے ہیں. اور ان کا کام ہی یہی ہے کہ جو مارکیٹ میں چیز زیادہ بک رہی ہو اس کے اوپر زیادہ بات کرنا. دنیا جانتی ہے, اگر MQM کی آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں 25 ایئرس 35 ایئرس کی, جتنی زیادہ MQM کے بارے میں بات کی جاتی ہے کسی اور پارٹی کے بارے میں بات نہیں کی جاتی. پارٹیاں آتی ہیں جاتی ہیں, آتی ہیں جاتی ہیں, MQM اپنی جگہ پہ ہے, رہے گی, تو اس لیے اتنا کوئی پرابلم نہیں ہے. رہا بہت سے لوگ شاید اس وجہ سے پریشان ہیں, ان کی خواہش ہے, جو خواہش ان کو تعبیر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ شاید MQM ختم ہو جائے. دیکھیں ورلڈ ہسٹری میں جائیں, پولیٹیکل جو پارٹیز ہوتی ہیں, جن کی آرگنائزیشنز ہوتی ہیں, وہ
इस तरह से खत्म नहीं होती कि कोई कॉल कर दे, कोई इंटरनेट के ऊपर स्कॉटलैंड यार्ड को जो कॉल किए उसका मैसेज डाल दे। और सीधी सी बात यह है कि देखिए अल्ताफ भाई जो है वो अगर इंग्लैंड में है तो इंग्लैंड में रहने के लिए सिर्फ अपनी प्रोटेक्शन हम लोगों की वजह से, जो एमकेएम की पॉलिसी मेकर्स हैं उनकी वजह से एज ए प्रोटेक्शन है। उनका असल शहर तो कराची है, असल घर तो कराची में, तो ये तो कोई प्रॉब्लम की बात ही नहीं है कि वो क्या करते हैं और क्या नहीं कर रहे हैं और वहां पे स्कॉटलैंड यार्ड क्या कर रहा है और क्या नहीं कर रहा। देखिए दुनिया में कोई भी बड़ी, आपको पता है कि जो ईरान में इतना बड़ा जो रेवोल्यूशन आया वो जब खमीनी साहब कहाँ बैठे थे? फ्रांस में बैठे थे। फ्रांस से सारा उन्होंने चलाया। ठीक है, आज आपको जितने भी यहाँ पर मिडल ईस्ट के अंदर आपको नजर आ रहा है सारा, जो भी सेकंड पार्टी जिन्होंने टेक ओवर किया वो लोग सब क्या कायरा में बैठी हुई थी या वो लीबिया में बैठी हुई थी, वो सब आउटसाइड में बैठी थी। देखिए हमें हमारा जो मकसद है वो एक NA 250 की सीट लेना नहीं है। ये जो पार्टी बनाई गई थी ना, वो इस मकसद के लिए नहीं बनाई गई थी कि NA 250 की सीट ले ली जाए या PS 120 की सीट ले ली जाए। इसका मकसद बहुत बड़ा था और जिसके लिए इतनी आसानी से पार्टी को खत्म करना या पार्टी के बारे में सोचना, जो मेरे भाई, जो मेरे दोस्त ये सोच रहे हैं और ये खुश हो रहे हैं, उनके लिए मैं सिर्फ इतनी सी बात कह दूं कि याद रखें, सब हम लोग सब इंसान हैं, सब मुसलमान हैं। जो मुसलमान नहीं भी है अगर पाकिस्तानी है, एक उनके लिए एक छोटी सी बात कहना चाहता हूं कि देखें इतना क्योस ना फैलाएं। मुझे बहुत अच्छा लगा कि एज अ जर्नलिस्ट मोना आपने बहुत ही जबरदस्त ये प्रोग्राम इस तरह किया है, बड़ा वाइब्रेंट किस्म का प्रोग्राम कर दिया। इंटरनेशनल लेवल पे अगर इसकी रेटिंग मैं लेने जाऊं तो जो आपने इसको डिजाइन किया, द डिजाइन इज वेरी गुड। मतलब मैं समझता हूं कि पाकिस्तान में जो लोग काम कर रहे हैं उनको आपकी इस डिजाइन से अंदाजा लगाना चाहिए कि आपने इसके अंदर जो मटीरियल, जो चीजें डाली है, जो शोशा डाला है, जो मसाला डाला है, दिस इज परफेक्ट फॉर योर प्रोग्राम। अगर आप इसको ये प्रोग्राम अगर जरा सा और लोग, जो भी लोग देखेंगे वो जरूर दूसरे को जरूर बोलेंगे कि आपका नेक्स्ट प्रोग्राम देखें, क्योंकि ये प्रोग्राम बहुत मसालेदार होता है। अब जो साहब कैलिफोर्निया से बात कर रहे थे, जो कह रहे हैं कि मुझे एक बात बताइए, वो कौन सी ऐसी तंजीम होगी कि जिसमें एक पूरा फैक्शन, आपको पता है आमिर खान साहब जो थे उनका पूरा एक फैक्शन था हकीकी का, वो पूरा फैक्शन दोबारा जो कि एमकेएम के खिलाफ था 92 के ऑपरेशन के वक्त, और वो पूरा का पूरा फैक्शन दोबारा एमकेएम में आ गया। यानी एक आदमी जिसने खुद ये बोला कि मैंने इस पार्टी पे जुल्म किया, अब मैं इसके साथ आ गया हूँ, इसका मतलब उसने रियलाइज किया। तो जितने इख्तलाफ आमिर खान भाई के थे या उनके लोगों को थे या उनके ग्रुप के लोगों को थे, ये तो कैलिफोर्निया में बैठे हुए 25 साल से बैठे हुए, इनको माजर गम है। अगर इनको इतना ही माजर गम है तो इन्होंने मुझे कुछ बताया कि इन्होंने माजरे के लिए क्या किया। ठीक है, इन्होंने क्या जब कराची के अंदर टार्बनाइजेशन हो रही थी, कराची के अंदर हर तरफ जो है पंफलेट, अभी 2 महीने पहले हर जगह पंफलेट बांटे जा रहे थे कि आप लोग वोट में ना जाएं। उस वक्त तो कोई ना शायद कुरैशी को समझ में आई बात, ना कैलिफोर्निया में बैठे में उनको समझ में आई बात। देखे, अगर हम वोट कम ले रहे हैं, हम ज्यादा ले रहे हैं, हमारे खिलाफ ज्यादा वोट पड़ रहे हैं, हमारे खिलाफ कम वोट पड़ रहे हैं, दिस इज द पार्ट ऑफ द गेम। लोगों को एक बात समझना चाहिए कि अगर शहर में एक पढ़ी लिखी तंजीम है जो कि 200 डालनी नहीं करती तो ऐसा होगा, कभी उसके खिलाफ ज्यादा वोट पड़ेगा, कभी उसके खिलाफ कम वोट पड़ेगा, क्योंकि बाज दफा हम अपनी परफॉर्मेंस को अच्छी तरह से पेश नहीं कर सकते। हम तालिबान की वजह से हम लोगों की जगह, हमने ये सोचा ये हमारे लोग हैं, हम उनके दरवाजे पे नहीं जा सके। उन्होंने देखा कि भाई ये लोग हमारे दरवाजे पे नहीं आए, उन्होंने कुछ वोट इधर उधर कर दिए। एक बात याद रखिएगा, 2002 में, अभी तो हमने एक कौमी असेंबली की नशिस्त आ रही है 250 की, एक जीती है एक्स्ट्रा 239 की, तो लेकिन 2002 में वी लॉस्ट 5 नेशनल असेंबली सीट्स, 10 सूबाई असेंबली सीट्स, हम 5 कौमी असेंबली की सीट्स हार चुके थे, इंक्लूडिंग दिस 250 ऑल्सो। गुलशन में एक सीट थी 253, वो भी हम हारे थे। जो मेन एरिया है आपका भादराबाद का 252, वो भी सीट हम हारे थे। तो एमकेएम तो हार चुकी है सीटें। उसके बाद जब एमकेएम ने दोबारा रेवोल्यूशन लिया, उसको काम करने की जरा सी छूट दी गई, थोड़े से फंड दिए गए, एमकेएम के लोगों ने ऐसा काम किया मुस्तफा कमाल के साथ मिलके कि उसके बाद जब इलेक्शन 2008 हुआ तो हम फिर दोबारा सारी सीटें हमने रीगेन कर ली। तो अभी जो हमारा वोट बैंक थोड़ा बहुत मुतासिर भी हुआ है, जो वेव चली है, क्योंकि कराची चूंकि पढ़े लिखे लोगों का शहर है, तो जब एक
میڈیا کے تھرو ایک ویو چلائی گئی, ایک فیک قسم کا نعرہ دیا گیا. آپ خود ہی دیکھ لینا, آپ مجھے بتائیے کہ کراچی کے اندر موسٹ افیکٹڈ جو پرابلم ہے وہ طالبانائزیشن کی وجہ سے ہے. ان کا یہ فائنل اٹمپٹ ہے کہ ہم کراچی کو کیپچر کریں گے. KPK میں عمران خان صاحب جو ہے وہ حکومت بناتے ہیں, تو BBC آپ کہہ رہے ہیں نا, ڈاکٹر قریشی کی BBC کے اندر بھی کچھ رپورٹیں آتی ہیں, BBC, الجزیرہ. آپ آج کل بلاکنگ ایسی ہے کہ میں تو نیو یارک میں بھی بلاکنگ, نیو یارک ٹائمز میں بھی میری بلاکنگ آ سکتی ہے, واشنگٹن پوسٹ میں بھی آ سکتی ہے, وہ اتنا کوئی بڑا پرابلم نہیں ہے. ٹھیک. اچھا اسد, آئی ایم سو سوری, آئی ایم کٹنگ یو آف, لیکن آپ کی قیادت سے ایک اور مجھے فون آ رہا ہے اور آئی ڈونٹ نو کہ وہ پرسن جو ہے وہ آن لائن آنا چاہ رہے ہیں یا وہ آف دی ایئر بات کرنا چاہ رہے ہیں, بٹ آئی شوڈ کانٹیکٹ دیم تاکہ اگر وہ آن ایئر آنا چاہتے ہیں تو میرے پاس کچھ وقت ہو کہ میں ان کو آن ایئر لے لوں. لیٹ می ٹاک ٹو دیم, اور آپ سے میں انشاءاللہ وینسڈے کو ہم ضرور کنٹینیو کریں گے, تو آپ کو زحمت دیں گے. ہاں بالکل, میں صرف آخری دفعہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو میرے بھائی ہیں وہ پریشان نہ ہوں. دس از آل دا پارٹ آف لائف, اٹس ناٹ ابو دا لائف. صحیح, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ اسد صدیقی, بہت بہت شکریہ. MQM کو ریپرزینٹ کر رہے تھے اسد. اور لیٹ می ٹیک MQM کی قیادت جہاں سے مجھے فون آ رہا ہے. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹیک دا نیم بیکاز آئی ڈونٹ نو. ویلکم ٹو دا شو. کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک. میں آپ کا انٹروڈکشن دے دوں. شازیہ کمالی اس وقت ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں, جو MQM کے لیے بہت ایکٹیو ورکر ہیں اور ماضی میں بھی بے انتہا ایکٹیو رہی ہیں. شازیہ, آپ کا کیا اسٹینس ہے اس پوری سچویشن پہ؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہونا, میں جاب پہ تھی, آپ کا شو سن رہی تھی, وہ شاہد صاحب بات کر رہے تھے, مگر وہ اتنی ارریلیونٹ گفتگو کر کے گئے ہیں تو مجبوراً مجھے کال کرنا پڑی آپ کو, ورنہ عموماً میں کرتی نہیں ہوں, آپ کو اندازہ ہوگا. جی جی جی. میرا اپنا MQM سے تعلق رہا ہے. میرے ہسبینڈ اس وقت رابطہ کمیٹی کے ممبر ہیں, پاکستان میں موجود ہیں. پراؤڈلی میں یہ بات کہہ سکتی ہوں کہ میں بہت پراؤڈلی MQM سے وابستہ رہی ہوں. اسٹوڈنٹ ٹائم سے میرا MQM سے تعلق رہا ہے. آج میں ماشاءاللہ 3 بچوں کی والدہ ہوں اور اسٹل میرا MQM سے تعلق ہے. میں نے ایک اسٹوڈنٹ لیول سے کام کرانا شروع کیا اور اس کے بعد جب میں یہاں آئی ہوں تو میں شعبہ خواتین MQM کی انچارج تھی. ابھی وہ صاحب جو کہہ رہے تھے کہ ان میں آنے کا راستہ ہوتا ہے اور واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہوتا, اس وقت صرف میں نے اس کے لیے کال کی ہے کہ میں ایک یہاں مثال کے طور پہ موجود ہوں کہ میں نے MQM میں کام کرایا, ہر لیول سے کام کرایا. الطاف بھائی کے ساتھ اتنے قریب سے میرا تعلق اور قرابت داری رہی ہے کہ شاید لوگوں کو موقع نہیں ملتا اور نصیب نہیں ہوتی ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہو سکتا ہے سیاست میں ایسا ہوتا ہوگا, دوسری جماعتوں میں ایسا ہوتا ہوگا روایتی طور پہ, لیکن MQM میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں نے کام کرایا جب تک میرے حالات نے مجھے اجازت دی, میں نے بھرپور طریقے سے کام کرایا. اس کے بعد میں نے الطاف بھائی سے اجازت لی, میں یہاں آئی, میرے بچے چھوٹے تھے, میں نے اپنے بچے پالے. میں نے جب جیسے ہوا کام کراتی رہی, میرا اپنا تعلق رہا, لیکن ایسا نہیں رہا کہ مجھے MQM کی طرف سے کوئی تھریٹ تھی یا مجھے, میں ایک مثال موجود ہے, آپ خود ذاتی طور پہ جانتی ہوں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو وہ صاحب اتنی بے تکی اور ارریلیونٹ گفتگو کر رہے تھے جو آپ کے ٹاپک سے بھی بالکل میچ نہیں کر رہی تھی ان کی گفتگو نا. ٹھیک ہے. شازیہ, یہ بتائیے کہ اب اس وقت جو میں سوال تمام لوگوں سے کر رہی ہوں جو کی پوزیشنز پہ ہیں, اور آبویسلی آپ بھی بہت ابھی بھی ایک سینس میں آپ ایکٹیو ابھی بھی ہیں, MQM کے اندر کیا ہم سمجھیں کہ کچھ چپخلشیں ہیں؟ ایسا کچھ نہیں ہے. اس لیے ایسا کچھ نہیں ہے کہ جس ایشو کے اوپر یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ کل یا پرسوں جو کچھ بھی ہوا MQM کے اندر, اس کی مثال بھی ایسی ہے کہ جیسے ایک عام بات کہی جاتی ہے کہ گلاس آدھا خالی ہے یا آدھا بھرا ہوا ہے. یہ دیکھنے والے کی آنکھوں پہ اور سوچنے والے کے ذہن کے اوپر منحصر ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. الطاف حسین نے اپنے کارکنان سے ایک شکوہ کیا, الطاف حسین نے اپنی رابطہ کمیٹی کے لیے ایک شکوہ کیا کہ میرے علم میں نہیں تھا کہ میرا خطاب تھا, اتنے سارے لوگ جمع ہو گئے تھے. یہ ان کے کارکنان کا اور ان کی اس وقت MQM نے کوئی کال نہیں کی تھی لوگوں کو بلانے کے لیے وہاں پہ, کہ لوگ وہاں رات کے 4 بج رہے تھے اس وقت. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, کیونکہ وہ پریس کانفرنس جس کے رسپانس میں یہ ہوا تھا وہی 3 بجے رات کو ہوئی تھی. لیکن شازیہ یہ سمجھ نہیں آیا کہ پھر کیمراز کو کیوں انکریج کیا گیا وہاں پہ, ARY اور جیو اور یہ سب لوگ کیوں موجود تھے پھر وہاں تو پریس کانفرنس ہوئی تھی. پریس کانفرنس میں تو سب کو بلایا جاتا ہے نا. اچھا, لیکن پھر انہیں بھیجا کیوں نہیں ہے جب یہ آپس کا اندرونی معاملہ تھا؟ تو پھر وائی واز دس کورڈ, اور یہ براہ راست کیوں دکھائے گی پھر؟ نہیں, آپ میرے خیال میں یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے. جیسے ہی پریس کانفرنس وہاں چل رہی تھی, لیکن لوگ عمران خان کے اس بے تکے بیان کے بعد, جو ان کی کسی خاتون کے شہادت کے 5 منٹ کے بعد
उन्होंने दे दिया था। कराची के अंदर इससे एक नफरत की फिजा पैदा हुई थी, कराची के अंदर एक हलचल मच गई थी, जिसकी वजह से लोग घरों से रात के 3, आप इसको इस तरीके से क्यों नहीं देख रहे कि रात के 3 बजे ऐसे हालात में लोग अपने घरों से निकलकर अपने कायद की मोहब्बत में 90 पे जमा हो गए। जी, लोगों को तो उस वक्त ये भी नहीं पता था प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है या क्या होने जा रहा है, वो तो अल्ताफ भाई से इजहार यकजहती के तौर पे वहाँ जमा हुए थे। ठीक। शाजिया, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए और हमें अपडेट्स देने के लिए। आपके साथ राब्ते में रहेंगे। एक बात मैं और कहना चाहूंगी कि उस वक्त भी किसी कोई चपखलिश का नतीजा नहीं था। जब अल्ताफ भाई ने एक शिकवे का इजहार किया तो लोगों ने उसकी रिस्पांस में एक रिस्पांस दिया, और आपने देखा होगा दूसरे दिन ही अल्ताफ भाई ने इस चीज का सख्त एक्शन लिया है। अल्ताफ भाई ने सख्त एक्शन लिया है कि तंजीमी नज्म ज़ब्त की खिलाफ वर्जी के ऊपर जिन लोगों ने भी नज्म ज़ब्त की खिलाफ वर्जी की थी उनसे फौरन माफी ना, अगर उनका ताल्लुक एमक्यूएम से है, अगर शरपसंदी फैलाने के लिए वहाँ भेजा गया था तो हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अगर उनका ताल्लुक एमक्यूएम से है तो उनसे माफीनामे मांगे गए, और अगर वो माफीनामे जमा नहीं कराएंगे तो उनका ताल्लुक एमक्यूएम से अल्ताफ भाई के बयान के मुतालिक खत्म कर दिया गया। बहुत शुक्रिया शाजिया, थैंक यू सो मच हमें क्लैरिफाई करने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें कॉल करने के लिए, हमें ज्वाइन करने के लिए। जी, वक्त बहुत कम है, बहुत मुख्तसर आपकी कॉल्स लेंगे। 972-231-1110 972-231-1110। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, इलेक्शन में पहले अल्ताफ ने बयान किया था कि शेख के साथ जो कुछ करो खाल मुझे देना, तो नहीं क्यों खाल जमा करने का शौक है वो। शुक्रिया सर, थैंक यू जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, कहिए। एक तो बात ये मैं करूंगा, जल्द से जल्द बात करूंगा। एक तो जो अभी जो इलेक्शन हुए हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ हुए हैं, वो बिल्कुल मतलब जो इलाकाई इलेक्शन हुए हैं, तो मैं लोगों से वो मशवरा ये दूंगा कि अल्लाह के वास्ते जो एमकेएम के लोग हैं या कराची के जो लोग हैं, महाजर कौम जो है, उनको दीवार से ना लगाएं। जो अभी कोई कौमी लीडर भी आपको नजर नहीं आ रहा, जो चारों सूबों का लीडर हो, बेनजीर के बाद कोई कौमी लीडर नजर नहीं आया। सही। तो बेहतर यह है कि इस तरह के मतलब लोग कॉल ना करें और जाल ना फैलाएं लोग उसमें एमकेएम के लोगों में, और मतलब इस तरह से और गड़बड़ हो जाएगी। बहुत शुक्रिया शरीफ साहब, थैंक यू आपकी कॉल के लिए। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, कहिए। जी बस मैं फैसल मेरा नाम है, मैं आपको कितनी भी ज्यादा उसकी जस्टिफिकेशन में एमकेएम, लेकिन बड़ा दिल तोड़ा है जिस तरह की हरकतें हुई हैं, और वेरी डिसअपॉइंटिंग द वे दे बिहेव। और बस मैं तो इतना ही कहना चाहूंगा, और ये इस तरह की बातें करना भी ये तासुब फैलाने वाली बात है कि कराची के लोगों को दीवार से लगाने वाली बात। मैं कराची आई तो, लेकिन बस बहुत ज्यादा दुख हुआ है उनकी हरकतें देख के। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल के लिए जनाब। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, कहिए। हाँ, ये कि सियासत में इस तरह की मदारियों के खेल होते रहते हैं, ये कोई टॉपिक नहीं है। मैं समझता हूँ जो बात चल रही है वो सुबह सिंध को मरकज से टकराव करने का एक रास्ता हमवार किया जा रहा है, जो कि पूरे सिंध के लिए खतरनाक साबित होगा। बहुत शुक्रिया सर आपकी कॉल के लिए। जनाब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम सर। मैं ये कहूँगा, आपके मैं लास्ट टाइम मैंने कहा था कि आपको फखरू भाई से इंटरव्यू करिए, क्या किया? जी अब मैं आपसे हुई है कि नहीं हुई है? जी बेहतर, मैं आपको बताती हूँ कि इंशाल्लाह उनका इंटरव्यू हम कब लेके आएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, उनकी शाजिया साहिबा की बात सुन के मुझसे भी रहा नहीं गया। फोन पे मुझे लोग अल्ताफ हुसैन को कराची में एज ए प्रॉफिट लगता है कि कोई ऊपर से कोई मारवाड़ी जैसे शक्तियां तो आसमान से उतरी है कि उन्हें देते हैं, और वायरलेस कोई कनेक्शन है जिसकी वजह से लोग जमा हो जाते हैं। इट डजंट मेक सेंस, और इसमें की रिपोर्ट में सारा कराची और सारे कराची के लोग बदनाम होते हैं। शुक्रिया जी। बहुत सारे कॉल्स आ रहे हैं और मेरे पास सिर्फ 2-3 मिनट रह गए हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हमारे बहुत से भाई यहाँ बैठे बैठे एमकेएम वाले बेचारे धमकी दे रहे हैं, तो वहाँ कराची में वो क्या नहीं कर रहे होंगे। जी शुक्रिया सर आपकी कॉल के लिए। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो। हाँ जी बोलिए। Yes, I want to get on the show. Yeah, you're on the show. बोलिए जी। जी अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा किसी पार्टी से कोई लिंक नहीं है, लेकिन मैं एक बात जरूर कहूँ कि अल्ताफ हसन साहब को बोलने तक की तमीज नहीं है, बोलने तक की तमीज नहीं, जाहलत में बढ़ के जाहल है।
ٹھیک ہے، شکریہ جی آپ کی کال کے لیے. جی جناب السلام علیکم. جی میں نسیم بول رہی ہوں. جی نسیم بولیے. میں آپ کو ایک اور موضوع دیتی ہوں. مجھے ایک چیز کلک کر رہی ہے کہ کیانی صاحب نے عمران خان سے کس حیثیت سے ملاقات کی. نہ وہ کوئی سلیکٹ ہوئے نہ کچھ ہوئے. بے نظیر مریض تھی تو ان کو کوئی دیکھنے نہیں گیا تھا. میں پیپلز پارٹی والی نہیں ہوں لیکن ایک سوال اٹھتا ہے, ذرا یہ آپ بھی ریز کریں. ضرور ریز کریں گے نسیم. تھینک یو آپ کی کال کے لیے. جی السلام علیکم. جی ہلو. جی السلام علیکم. ابھی یہ رو رہے تھے تو مجھے میر تقی میر کا شعر یاد آ گیا. جی ابتدائی شعر ہوتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. واہ ٹھیک. اور کچھ کہنا چاہیں گے؟ میرے خیال سے اسی شعر پہ جو ہے وہ ہم آج کا پروگرام جو ہے اس کو ریپ اپ کرتے ہیں کیونکہ بہت